باب من الاجارت الاجير المشترك يستحق الاجر بالعمل فله ان يعمل للعامه انما ادخل الفاء في قوله فله لان هذا مبني على ما سبق لان الواجب عليه ان يعمل هذا العمل من غير ان يصير منافع الاجير للمستاجر فسمي بهذا اي بالاجير المشترك كالصباغ ونحوه. اچھا اجیر مشترک بھائی یاد رکھو اجیر دو قسم پر ہیں ایک اجیر خاص ایک اجیر مشترک. اجیر خاص وہ ہے جو ایک آدمی کے لیے کام کرتا ہے مولانا اور اجیر مشترک وہ ہے جو عام لوگ سب لوگوں کے لیے کام کرتا ہے بھائی. اجیر خاص جیسے بھائی آپ کا کوئی ملازم ہے آپ نے ایک شخص کو ملازم رکھا تو یہ اجیر خاص ہے یہ سب کے لیے کام کرتا ہے یا صرف آپ کے لیے کام کرے گا صرف آپ کے لیے تو اس کے منافع آپ کے مملوک ہو گئے بھائی آپ یہ کام کرے یا نہ کرے یہ اجرت کا مستحق ہوگا ہمارا. مثلا آپ نے ایک شخص کو ملازم رکھا ہوا ہے آپ کو ایک ماہ کے لیے سفر پر جانا پڑ گیا آپ ایک ماہ سفر کے لیے گئے واپس آئے آپ نے کہا بھائی میں نے اس مہینے تو آپ سے کوئی کام ہی نہیں لیا لہذا آپ کو پیسے بھی بھائی کام لینا نہیں اس کو اجرت کام کی وجہ سے نہیں ملتی بلکہ اس کے منافع مملوک ہو گئے وہ کسی اور کا کام نہیں کر سکتا اس وجہ سے اس کو کیا دی جاتی ہے کہ وہ اپنے نفس کو اس نے آپ کے سپرد کر دیا اگر آپ کوئی کام کہتے تو وہ ضرور کیا کرتا اس کام کو پورا کرتا. جبکہ اجیر مشترک وہ ہے جس کے منافع مملوک نہیں ہوتے وہ اپنے نفس کو سپرد نہیں کرتا بلکہ وہ عام سب کے لیے کام کرتا ہے. مثلا جیسے دھوبی ہے مولانا عام دھوبی اس کے پاس سب لوگ کیا کرتے ہیں کپڑے لے کر جاتے ہیں اور وہ سب کے لیے کام کرتا ہے کپڑے دھوتا ہے. یہ درزی ہے مولانا اس کے بعد سارے لوگ کیا کرتے ہیں کپڑے لے کر جاتے ہیں وہ ہر ایک کے لیے سوٹ سیتا ہے تو کسی ایک کے لیے اس کے منافع خاص نہیں ہے بھائی. تو کہتے ہیں یہ اجیر مشترک ہے الاجیر المشترک یستحق الاجر بالعمل. اجیر مشترک مستحق ہوتا ہے اجرت کا عمل کی وجہ سے. بھائی دھوبی اور درزی ہے وہ اجرت کا مستحق کس کی وجہ سے ہوتا ہے عمل کی وجہ سے. معلوم ہوا عمل معقود علیہ ہے عمل کیا ہے عقد کس پہ ہوا ہے عمل پر. وہ یہ کام کرے گا وہ آپ کے لیے یہ سوٹ سیے گا تو آپ پیسے دیں گے وہ آپ کے لیے سوٹ نہیں سیے گا تو پیسے بھی نہیں دیں گے. بھائی دھوبی آپ کے لیے یہ سوٹ دھوئے گا تو اجرت کا مستحق ہوگا یہ نہیں دھوئے گا تو اجرت کا مستحق بھی نہیں ہوگا بھائی. تو لہٰذا اجیر مشتحق جو ہے وہ مستحق ہوتا ہے اجرت کا عمل کی وجہ سے یعنی عمل معقود علیہ ہوتا ہے. فَلَهُ أَن يَعْمَلَ لِلْعَامَّةِ تو لہٰذا جائز ہے اس کے لیے کہ وہ عام لوگوں کے لیے کام کرے. بھائی جب وہ عمل کی وجہ سے اجرت کا مستحق ہوتا ہے معلوم ہوا اس کے منافع آپ کے مملوک نہیں اس کے منافع آپ کے مملوک نہیں آ کے کسی اور کا کام نہ کر سکے صرف آپ کا ہی کام کرے ایسا ہے ایسا نہیں ہے تو اس کے منافع گویا آپ کے مملوک نہیں. جب آپ کے مملوک نہیں تو آپ وہ کیا کر سکتا ہے عام لوگوں کے لیے بھی کام کر سکتا ہے کیونکہ اجرت کا مستحق عمل کی وجہ سے ہوتا ہے تو جس کے لیے عمل کرے جس کے لیے چاہے وہ عمل کر سکتا ہے. تو فلہو تو جائز ہے اس کے لیے ان یعمل للعامتی کہ وہ عمل کرے عام لوگوں کے لیے. دیکھو فلہو فا لے کر آئے مولانا فا کس سے آیا کرتی ہے تفریع کے لیے کہ ایک چیز دوسرے پر متفرع ہوتی ہے مرتب ہوتی ہے تو یہاں ماتن فا کیوں لے کر آئے اب علامہ صدر الشریعہ بتائیں گے بھائی. کہتے ہیں انما ادخل الفا فی قولہ فلہو ماتن نے فا کو داخل کیا اپنے قول فلہو میں لأن هذا مبني على ما سبق اس لیے کہ یہ بھی اس کلام کی بنیاد کس پر ہے اس حکم کی بنیاد کس پر ہے على ما سبق ما قبل پر ہے کس پر وہ چیز جو پہلے گزری اس پر ہے. وہ ما قبل میں کیا گزرا تھا کہ وہ اجرت کا مستحق کس وجہ سے ہوتا ہے عمل کی وجہ سے تو اس پر اس بنا ہے اس کی اور تو معلوم ہو یہ اس پر مسئلہ متفرع ہوا جب اس میں متفرع ہوا تو تفریق کے لیے کیا لاتے ہیں فا تو لہذا فا لے کر آئے. لأن الواجب علیہ اس لیے کہ واجب ہے اجیر مشترک پر ان یعمل ھذا العمل کہ وہ یہ کام کرے من غیر ان یصیر منافع الاجیر للمستاجر
بغیر اس کے کہ اس کے منافع اجیر کے منافع جو ہیں وہ مستاجر کے ہو جائیں، یعنی اجیر کے منافع یہاں پر مستاجر کے مملوک نہیں ہوتے، تو اسی لیے اس کے لیے جائز ہے کہ وہ عام لوگوں کے لیے کام کرے۔ فسمی بہذا، پس اسی لیے اس کا یہ نام رکھا گیا، ای بالاجیر المشترک، یعنی کہ اجیر مشترک کا سباغ، جیسے رنگریز ہے مولانا، رنگ بھائی رنگریز ہے، کپڑوں کو رنگ لگاتا ہے، وہ صرف آپ کے لیے کپڑوں کو رنگ لگائے گا یا جو بھی اس کے بعد کپڑا لائے گا بھائی، تو یہ بھی اجیر مشترک ہے، جیسے رنگریز ہے ونحوی ہی، اور اس جیسے دھوبی ہے وغیرہ۔ ولا یضمن ما ہلاک فی یدہ، اور وہ ضامن نہیں ہوگا اس چیز کا جو ہلاک ہو جائے اس کے قبضے میں۔ بھائی آپ دھوبی کے پاس کپڑے لے گئے مولانا، دھوبی کے پاس آپ کے کپڑے خراب ہوئے، چوری ہوئے، پھٹ گئے، جل گئے، کچھ ہوا، تو کیا آپ اس پر زمان آئے گا؟ یعنی امام صاحب فرماتے ہیں اس پر زمان نہیں آئے گا، اس لیے کہ چین اس کے پاس امانت ہے، اور امانت کا زمان کہتے ہیں بھائی اگر شرط لگا دیں ہم پہلے سے، بھائی اگر یہ میرا کپڑا خراب ہوا تو تمہیں اس کی قیمت دینی پڑے گی، آپ تو شرط لگا دی، آپ تو زمان آنا چاہیے۔ کہتے ہیں نہیں بھائی، اگر شرط بھی لگا دو پھر بھی زمان نہیں آئے گا، کیونکہ عین اس کے حق پاس کیا ہے؟ امانت ہے، اور امانت میں زمان کی شرط باطل ہے، امانت کے اندر زمان کی شرط نہیں، باطل نہیں لگائی جا سکتی۔ یہ معنی ولا یضمن، اور ضامن نہیں ہوگا اجیر مشترک ما اس چیز کا، ہلاک فی یدہ جو ہلاک ہو جائے اس کے قبضے میں، وہ ان شرط علیہ الضمان اگرچہ اس پر ضمان کی شرط لگائی جائے، وہ بھی یفتا اور اسی پر فتویٰ دیا جائے گا۔ یہ عالم جان لے تو، لیکن یہ والا نا متقدمین صاحبین فرماتے ہیں ضمان آئے گا، اور صاحبین کے قول پر فتویٰ ہے، اس لیے کہ لوگ آج کل والا نا خائن ہو گئے ہیں، دوسرے کی چیزوں کا خیال نہیں رکھتے، تو علماء نے کیا فتویٰ دیا کہ اب زمان آئے گا، سمجھ میں آیا، وہ خیال ہی نہیں رکھتے، اگر اس پر زمان نہ آئے وہ تو کیا کرے گا، پھر بالکل ہی بے پرواہ ہو جائے گا، لوگوں کی چیزیں ضائع کرے گا۔ بھائی اے علم جان لے تو ان المتاع فی یدہ امانت عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، کہ سامان جو ہوتا ہے وہ اجیر مشترک کے قبضے میں امانت ہوتا ہے امام صاحب کے نزدیک، فلا یضمن وہ ضامن نہیں ہوگا الا بالتعدی، مگر کس کے ذریعے؟ تعدی کی وجہ سے، اگر وہ تعدی زیادتی کوئی کرتا ہے، کما فی الودیعاتی، جیسے کس کے اندر تھا، امانت میں بھی ضمان نہیں آتا، مگر اگر وہ تعدی کرے تو پھر ضمان آیا کرتا ہے۔ وعندهما يضمن الا اذا هلك بسبب لا يمكن الاعتراض عنه، صاحبین فرماتے ہیں بھائی زمان آئے گا، اجیر مشترک کے پاس عین مضمون ہوتی ہے، امانت نہیں ہوتی، اس پر زمان آئے گا، ہاں اگر ایسا سبب پایا گیا ہلاکت کا جس سے بچنا ممکن ہی نہ تھا تو اب اس زمان نہیں آئے گا، کوئی ایسا سبب پایا گیا جس کی وجہ سے جس سے بچنا ممکن ہی، مثلا آگ لگ گئی بہت زیادہ، اب اس کو موقع ہی نہیں، بچنے کا سبب ہی نہیں تھا، اس کی دکان بھی جل گئی، موقع ہی نہیں ملا، تو اب اس صورت میں اس پر زمان نہیں، دکان جل گئی، آپ کا کپڑا وغیرہ یا سوٹ آپ کے جل گئے، اب زمان نہیں بھائی، کیونکہ اس سے بچنا مشکل ممکن نہیں، یا اسی طرح والا نا اس کے اچانک اس پر موت آ گئی اور وہ کیا ہوا، مر گیا، اب اس سے بچنا، موت سے بچنا ممکن تھا اس کے لیے نہیں بھائی، تو اس صورت میں بھی زمان نہیں آئے گا بھائی، وہ مر گیا اور کپڑا ضائع ہوا۔ وعندهما صاحبین کے نزدیک یضمن اجیر مشترک ضامن ہوگا الا اذا ہلاک بسبب لا یمکن الاعتراض عنہ، مگر یہ کہ ہلاک ہو جائے وہ سامان ایسے سبب کی وجہ سے کہ ممکن نہ ہو اس سے بچنا، کل موت حتف انفیہ، جیسے قدرتی موت ہے، والحرق الغالبی، اور غالب کیا ہے، آگ کا لگنا، جلنا بھائی، سمجھ میں آیا، خوب کثیر آگ لگ جائے بھائی، پھیل جائے، بچنا ممکن نہ ہو بھائی۔ مانا سمجھ میں آیا بھائی کلام کا کہ نہیں سمجھ میں آیا؟ انہوں نے ذکر کیا کل موت حتف انفیہ، یہ قدرتی موت کو، طبعی موت کو کیا کہتے ہیں بھائی، کوئی آشخص قدرتی موت مر جائے، عربی میں کہتے ہیں مات فلان حتف انفیہ، فلان طبعی موت مر گیا، قدرتی موت مر گیا، معلوم نہ اسے کس نے قتل کیا ہے، نہ وہ کہیں پانی میں غرق ہوا ہے، نہ کوئی اور مسئلہ، بس طبعی موت مرا ہے، سمجھ میں آیا صورت سمجھ؟ بھائی کیوں اس کو حتف انفیہ، موت حتف انفیہ کیوں کہتے ہیں بھائی؟ یاد رکھو یہ عرب کا قدیم بھائی عقیدہ تھا زمانہ جاہلیت میں بھائی،
عرب کا یہ عقیدہ تھا کہ کسی شخص کو جب قتل کیا جائے تلوار وغیرہ سے تو جہاں تلوار کا زخم لگا وہیں سے اس کی روح نکلتی ہے، جب کسی شخص کو تلوار یا تیر یا نیزے سے قتل کیا جائے تو جہاں زخم لگا ہے وہیں سے اس کی روح نکلتی ہے، لیکن جو شخص قدرتی موت مرتا ہے اس کی روح ناک سے نکلتی ہے، وہیں کہاں سے نکلتی ہے؟ ناک سے نکلتی ہے۔ یہ عقیدہ تھا ان کا، ویسے بھائی جاہلیت کا مانا، سمجھ میں آیا؟ تو جو قدرتی موت مرتا تھا کہتے تھے وہ اپنی ناک کی موت مرا ہے، انس کس کو کہتے ہیں؟ نہ، وہ اپنی ناک کی موت مرا ہے، یعنی ناک سے اس کی روح نکلی ہے۔ تو حت موت کو کہتے ہیں، حت کس کو کہتے ہیں؟ موت بھائی، کل موت ہی جیسے کہ موت ہے، حت فا انسی ہی ایسی موت جو ناک کی موت مرا ہے، فلاں ناک کی موت، ایسی ہلاکت جو ناک والی۔ جی اما اذا سرقا، اسی طرح والا نا، اگر چوری کر لیا گیا بھائی، آپ نے درزی کو سوٹ دیا تھا، کپڑا دیا تھا سینے کے لیے، کپڑا اس سے چوری ہوا، اس پر زمان آئے گا یا زمان نہیں آئے گا؟ صاحبین فرماتے ہیں اب بھائی اس نے اگرچہ پوری حفاظت کی تھی بھائی، سمجھ میں آئے، دکان کو تالا لگا کر گیا تھا، بند کر کے گیا تھا اچھی طرح، لیکن پھر کوئی چور آیا اور اس نے دکان کا تالا توڑا اور سوٹ لے گیا، تو کہتے ہیں پھر بھی اس پر زمان آئے گا۔ صاحبین کیا فرماتے ہیں؟ زمان آئے گا بھائی، کوتاہی اگر اس نے نہیں کی پھر بھی یہاں زمان آئے گا۔ کیوں؟ کہتے ہیں اس لیے کہ یہاں پر جو ہے جب اجیر مشترک کو ہم سامان دیتے ہیں کام، اس پر کام کے لیے، مطلب دھوبی کو دھونے کے لیے دیا یا درزی کو سینے کے لیے دیا، تو اس پر دو کام ہوتے ہیں مولانا، ایک اس کا وہ عمل بھی کرنا ہوتا ہے اور چیز کی حفاظت بھی اس پر ضروری ہوتی ہے، کیونکہ بغیر حفاظت کے وہ اس پر اپنا عمل پورا کر سکتا ہے؟ عمل نہیں، تو حفاظت بھی اس پر ضروری تھی اور عمل بھی۔ تو گویا یہ جو ہم اس کو اجرت دے رہے ہیں یہ دو چیزوں کے بدلے میں دے رہے ہیں، ایک عمل پر اور ایک حفاظت کر، کیونکہ بغیر حفاظت کے عمل نہیں ہو سکتا۔ لہذا اب چیز چوری ہوئی، معلوم ہوا اس کی طرف سے کوتاہی پائی گئی، اس نے جس چیز کی اجرت لی تھی اس کام کو پورا نہیں کیا، کوتاہی ہوئی، تو اس پر کیا آئے گا؟ زمان آئے گا۔ اما اذا سرق، باقی اگر کپڑا کوئی وہ چیز چرا لی جائے، والحال انہ لم یقصر فی المحافظت، اور حال یہ ہے کہ اس نے کوتاہی بھی نہیں کیا حفاظت کرنے میں، یضمن عندہما، تو بھی ضامن ہوگا صاحبین کے نزدیک، کما فی الودیعۃ التی یکون بیہا اجرہ، جیسے اس امانت کے اندر ہے جو اجرت کے بدلے ہو۔ بھائی دیکھو، میں نے ایک آدمی کو ایک کپڑا اس کے بعد رکھوایا یا کوئی سامان رکھوایا، میں نے کہا بھائی میں تمہیں مہینے کے 10 درہم دوں گا، ایک مہینہ اس کو اپنے پاس رکھو حفاظت کے ساتھ، آپ یہ امانت ہے اس کے بعد، لیکن یہ امانت کس کے ساتھ ہے؟ اجرت کے بدلے ہے، اور اس یہ امانت جو اجرت کے بدلے ہو اس میں زمان آیا کرتا ہے، تو یہاں بھی اجرت کس کے مقابلے میں آ گئی؟ حفظ کے لیے اجرت آ گئی، اور حفظ کے لیے جب اجرت آ جائے تو کیا آیا کرتا ہے؟ زمان۔ تو کمافل ودیعتی التی، جیسے کہ اس ودیعت کے اندر ہوتا ہے، التی یکون بیہا اجرہ، جو اجرت کے ساتھ ہو، فَإِنَّ الْحِفْظَ مُسْتَحَقٌّ عَلَيْهِ، اس لیے کہ حفاظت کرنا یہ مستحقٌ عَلَيْهِ ہے، کیا ہے؟ اس کا بھی استحقاق ہے، یعنی یہ بھی اس پر ضروری ہے مولانا۔ وَأَبُو حَنِیفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ، اور امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ فرماتے ہیں، الْأُجْرَةُ فِي مُقَابَلَةِ الْعَمَلِ دُونَ الْحِفْظِ، یہ اجرت صرف عمل کے مقابلے میں ہے، حفظ کے مقابلے میں، صاحبین تو فرما رہے تھے دونوں کے مقابلے میں ہے، تو یہ صرف عمل کے مقابلے میں ہے، حفظ کے مقابلے میں نہیں۔ فَصَارَ الْوَدِيعَةُ بِلَا أَجْرٍ، تو یہ کس کی طرح ہوا؟ ودیعت بلا، کسی کے پاس امانت رکھوائی جائے بغیر اجرت کے، اور اب امانت رکھوائی جائے بغیر اجرت کے، تو اس میں زمان نہیں آتا، تو یہ اس کی طرح، لہذا زمان نہیں آئے گا۔ اما ان شرط الزمان فعند بعض المشائخ، باقی زمان کی شرط لگا دی جائے۔ اچھا بھائی، اگر زمان کی شرط لگا دی پھر زمان آئے گا یا زمان نہیں آئے گا؟ کہتے ہیں اس بارے میں فقہا کے دو قول ہیں، بعض فقہا فرماتے ہیں کہ امام صاحب اس صورت میں بھی فرماتے ہیں کہ زمان نہیں آئے گا، اور بعض فقہا فرماتے ہیں کہ امام صاحب کے نزدیک اس صورت میں زمان آئے گا۔ اور متن نے کون سی صورت اختیار کی؟ کہ اگر شرط لگا دو پھر بھی زمان نہیں آئے گا۔
تو کہتے ہیں اما انشورتا زمانو، باقی اگر شر زمان کی شرط لگا دی گئی تو فائندہ بعض المشائخ انہو یزمنو عندہ بھی حنیفت رحم اللہ، تو بعض فقہا کے نزدیک وہ زامن ہوگا امام صاحب کے نزدیک بھئی، اور وائندہ البعض بعض فقہا کے فرق کے قول کے مطابق انہو لا یزمنا لا یزمنو وہ زامن نہیں ہوگا، وفی المتن اختار حاضر، اور متن کے اندر بھی ماتن نے اسی کو اختیار کیا کہ زمان نہیں آئے گا اگرچہ شرط بھی لگا دے، کیوں؟ وجہ کیا؟ لِأَنَّ شَرْطَ الزَّمَانِ فِي الْوَدِيَعَةِ بَاطِلٌ، اس لئے کہ زمان کی شرط لگانا امانت کے اندر یہ باطل ہے. سورہ سمجھ میں لَاكِنْ يُمْكِنُ أَنْ يُقَالَ، لیکن ممکن ہے کہ کہا جائے بھئی اس کے جواب میں، امام علامہ صدر الشریعہ جواب دے رہے ہیں مولانا، کیا ذکر کیا کہ ودیعت کے اندر اوپر کیا ذکر کیا بھئی، ودیعت کے اندر زمان کی شرط لگانا باطل ہے، تو لہٰذا کیونکہ یہ ودیعت بلا اجر کی طرح ہے اور ودیعت بلا اجر کے اندر شرط لگانا، کہتے ہیں اس کا یہ جواب دیا جا سکتا ہے کہ جب اس نے شرط لگا دی تو گویا اب وہ اجرت جو ہے وہ صرف عمل پہ نہیں دے رہا بلکہ عمل اور حفاظ دونوں پر دے رہا ہے، تو یہ ودیعت بلا اجر ہوئی یا ودیعت بل اجر ہوئی؟ تو یہ ودیعت بل اجر ہوئی مولانا، اور ودیعت بل اجر میں تو کیا آیا کرتا ہے؟ زمان آیا کرتا ہے، تو لہذا یہاں بھی کیا آئے گا؟ زمان آئے گا. سورت سمجھ میں آگئے؟ لیکن یمکن ان یقال، لیکن ممکن ہے کہ یہ کہا جائے کہ اذا شرط الزمان، کہ جب شرط لگا دی زمان کی ہونا یہاں پر، جی، یا شرط الزمان و شرط لگا دی گئی زمان کی ہونا یہاں پر، سارا کان الاجرت فی مقابلت العمل والحفظ جمیعا، تو گویا کہ اجرت عمل اور حفظ دونوں کے مقابلے میں ہو گئے، عمل اور حفاظت دونوں کے مقابلے میں ہو گئی، ففارق الودیعت اللتی لا اجر فیہا، تو یہ الگ ہو گیا، جدا ہو گیا اس ودیعت سے جس میں اجرت نہیں ہوتی، بلکہ اس ودیعت میں تو کیا آگئی؟ اجرت آگئی. بل ما تلف بعملہ کدق القصار ونحوہ کزلق الحمال وشد المقار ومد الملاحی. یہاں مولانا ہونا چاہیے مضمون علی، یہ متن کا حصہ ہے بھئی، عبارت مل گئی بھئی؟ جی دوبارہ دیکھو، بل ما تلف بعملہ کدق القصار ونحوہ کزلق الحمال وشد المقار ومد الملاحی مضمون علیہ، مضمون علیہ متن کا حصہ ہے مولانا، جملہ پورا نہیں ہوتا اس کے بغیر بھئی. اچھا، بل ما تلف بعملہ، بلکہ وہ چیز جو تلف ہو جائے اس کے عمل کی وجہ سے، یعنی چیز کے تلف کر دینے میں اگر اس کے عمل کا دخل ہوگا تو پھر اس پہ زمان آئے گا. امام صاحب کیا فرماتے ہیں؟ بھئی اس کے بعد سامان رکھا تھا، چوری ہو گیا، تو اس کا کوئی دخل ہے؟ امام صاحب فرماتے ہیں زمان نہیں آئے گا، لیکن اگر اس کے اپنے عمل کا دخل ہوا، مثلا آپ نے کپڑا کس کو دیا تھا؟ دھوبی کو دھلنے کے لیے، اس نے کپڑے کو اتنا کوٹا کہ کپڑا پھٹ گیا، تو اس صورت میں اس پر کیا آئے گا؟ کیونکہ کپڑے کے خراب ہونے میں، ہلاک ہونے میں اس کے عمل کا دخل آیا، اور جب اس کے عمل کا دخل آئے گا تو اس پر کیا آئے گا؟ زمان آئے گا. یہ معنی ہے بل ما تلف بعملہ، بلکہ وہ چیز جو تلف ہو گئے اس کے عمل کی وجہ سے، کدق القصاری، جیسے دھوبی کا کوٹنا ہے، دق کا معنی کوٹنا بھئی، ونحوہ، اور اس جیسی اور چیزیں جو ہیں، کیا کی چیزیں ہیں؟ اور علامہ صدر الشریعہ بتلا رہے ہیں، کزلق الحمالی، جیسے بوجھ اٹھانے والے کا پھسل جانا، زلق کا کیا معنی؟ پھسلنا. بھئی دیکھو، میں نے ایک شخص کو کہا بھئی عجیر کہ بھئی یہ مٹکے اٹھاؤ اور فلان جگہ پر پہنچا دو بھئی، سمجھ میں آیا؟ اب وہ مٹکے اٹھا کر چل پڑا، راستے میں اس کا پاؤں پھسلا، وہ گرا، سارے مٹکے ٹوٹ گئے، اب اس پر زمان آئے گا بھئی. کیا ہوگا؟ زمان آئے گا. کزلق الحمال، جیسے حمال بوجھ اٹھانے والے کا پھسل جانا ہے، وشد المقاری، مقاری کہتے ہیں کرایہ پر چیز دینے والا، مقاری کسے کہتے ہیں؟ کرایہ پر چیز دینے والا. تو ہر شخص
جو کوئی بھی چیز کرایہ پر دینے والا ہے وہ مکاری ہے، لیکن اب یہ غالب ہو گیا، استعمال ہوتا ہے حمار اور بغال پر. مولانا اس پر حمار یعنی گدے کرائے پر دینے والا اور بغال خچر کرائے پر دینے والا، ان کے لیے لفظ مکاری بولا جاتا ہے. مکاری عام تھا، ہر وہ شخص جو کوئی چیز کرایہ پر، لیکن اب غالب استعمال کس میں ہونے لگا ہے؟ حمار اور بغال، جو گدے کرائے پر دیتا ہے اور جو خچر کرائے پر دیتا ہے اس کو ہم مکاری کہتے ہیں. اور شد کا معنی ہے باندھنا، شد کا معنی باندھنا. بھئی میں نے ایک گدے والے کو کہا یہ مٹکے آپ اپنے گدے پر رکھیں اور فلا جگہ پہنچا دیں، بھئی اس سے گدا کرائے پر لیا، بھئی اس نے کیا کیا گدے پر کیا کیے، مٹکے باندھ دیے، لے کر چل پڑا، رسی سے اس نے مٹکے باندھے ہوئے تھے، بھئی وہ رسی کیا ہوئی، ٹوٹ گئی یا کھل گئی، اور وہ گھڑے مٹکے نیچے گرے اور ٹوٹ گئے، تو اس پر کیا آئے گا؟ زمان، کیونکہ اس کے عمل کا دخل آیا. باندھے کس نے تھے؟ اس نے باندھے تھے، بھائی. یہ معنی وشد دل مکاری اور کرائے پر دینے والے کے باندھنے کے باندھنا ہے. جیسے وہ مد دل ملاحی، مد کا معنی ہے کھینچنا، ملاح کشتی چلانے والا. بھائی میں نے کیا کیا، سامان لے کر آیا، ملاح کے حوالے کیا. کیا کیا؟ ملاح کے حوالے کیا اور اسے کہا یہ فلاں جگہ پہنچا دو، بھائی دوسری طرف فلاں آدمی کو پہنچا دو. بھائی اس نے وہ سامان کشتی میں رکھا اور اب کھڑا ہوا اور کشتی کو رسی سے کھینچا. بھائی سمجھ میں، آپ نے دیکھا ہو بھائی، کشتی کو کھینچ کر کنارے کی طرف ذرا لے آتے ہیں، باندھ دیتے ہیں، پھر جب چلنے لگتے ہیں اسے کھینچتے ہیں رسی سے. اب اس نے رسی سے کشتی کو کھینچا گہرے پانی کی طرف، یا دوسرے کنارے پہ پہنچ گیا تھا اور گہرے سے کس کی طرف کھینچ رہا ہے؟ تھوڑے پانی کی طرف. بس اس نے رسی کھینچی، کھینچنے اس نے ذرا کھینچا اور کشتی کا توازن صحیح نہ رہا اور کشتی ڈوب گئی، سامان سارا خراب ہوا، ضائع ہو گیا. تو اب اس صورت میں بھی اس پر زمان آئے گا، کیونکہ اس کے عمل کا کیا آ گیا، دخل آ گیا. یہ معنی ہے وَمَدْ دِلْ مَلَّاحِ، اور ملاح کا کھینچنا. مضمونٌ عَلَيْهِ، یہ کیا ہے؟ مضمونٌ عَلَيْهِ یعنی اس پر اس کا زمان آئے گا. بھائی وَهَذَا عِنْدَنَا، یہ ہمارے نزدیک ہے مولانا. وَعِنْدَ زُفَرَ وَالشَّافِعِيِّ رَحِمَهُمَ اللَّهُ لَا يَزْمَنُوا، امام زفر امام شافی فرماتے ہیں یہ ضامن نہیں ہوگا. لِأَنَّهُ يَعْمَلُ بِإِذْنِ الْمَالِكِ، اس لیے کہ وہ عمل کرتا ہے کس کی اجازت سے؟ بھئی یہاں پر دھوبی ہے، یہاں پر بوجھ اٹھانے والا ہے، کرائے پر جانور دینے والا ہے یا ملاح ہے، انہوں نے جو بھی عمل کیا کس کی اجازت سے کیا؟ مالک کی اجازت سے. انہوں نے کپڑے کو کوٹا تھا، یا اس نے سامان سر پہ رکھا تھا، یا اس نے جانور پر باندھا تھا، یا اس نے کشتی میں رکھا تھا، تو لہٰذا جب مالک کی اجازت سے رکھا ہے تو مالک کی طرف سے ان چیزوں کی اجازت تھی. گویا کیا تھی؟ اس کے عمل کی اجازت ہو گئی. جب عمل کی اجازت ہو گئی تو عمل کبھی ٹھیک ہوتا ہے کبھی خراب ہوتا ہے، دونوں کی اس کی کیا ہے؟ اجازت ہے. اس کو مطلقاً اس کے عمل کی کیا ہو گئی؟ اجازت. چاہے ٹھیک عمل ہو چاہے خراب کر دینے والا عمل ہو، دونوں کی اجازت ہو گئی. ہم کہتے ہیں نہیں بھائی، اجازت اس کو ٹھیک عمل کی تو ہے، ایسے عمل کی نہیں ہے جس سے چیز کیا ہو جائے، حلال ہو جائے. تو کہتے ہیں ولنا، ہماری دلیل یہ ہے ان المامور بھی العمل الصالح، کے مامور بھی یعنی وہ چیز جس کا حکم دیا گیا ہے وہ عمل صالح ہے، یعنی ٹھیک عمل کا حکم دیا گیا ہے، خراب کر دینے والے عمل کا حکم نہیں. اقول ماتن، اب علامہ صدر الشریعہ فرما رہے ہیں یم بغی ان یکون المراد بقوله ما تلف بعمله عملا جاوز فیه القدر المعتاد. بھئی علامہ صدر الشریعہ فرما رہے ہیں کہ اس میرے خیال میں اس سے کیا مراد ہے، یہ جو عمل ہیں کہتے ہیں ان پر زمان اس صورت میں آئے گا جب وہ معمول کے مطابق جو عمل ہوتا ہے اس سے تجاوز کر جائیں. کیا کر جائیں؟ بھئی عادت کے موافق اگر وہ کپڑے کو کوٹ رہا ہے پھر تو اس کی طرف سے تعدی نہیں، لیکن اگر خوب زور لگا کر کوٹ رہا ہے تو یہ کیا کر رہا ہے؟ تعدی. تو اب زمان آئے گا. تو اگر اس کا عمل معمول کے مطابق ہے، عادت کے موافق ہے، تو اس پر زمان
تو لہذا متن میں جو عمل آیا کہ جو چیز اس کے عمل سے ضائع ہو جائے اس کا اس پر ضمان آئے گا، اس عمل سے کون سا عمل مراد ہے، معتاد یا غیر معتاد؟ تو غیر معتاد بھائی، یا وہ عمل مراد ہے جس میں معتاد کا پتہ ہی نہیں چلتا بھائی. بھائی یہ کپڑے کے کوٹنے میں تو معتاد اور غیر معتاد کا پتہ ہے بھائی، پتہ ہے لوگوں کو کہ اس مسجد اتنے زور سے کوٹ رہا ہے، یہ تو بھائی عموماً کوٹتے ہیں اتنے زور سے، اور اس سے زیادہ زور سے کوٹ رہا ہے، دیکھنے والا فوراً بتا دے گا کہ یہ معتاد عمل سے زیادہ متعدی کر رہا ہے. لیکن بعض کاموں کے اندر معتاد اور غیر معتاد کا پتہ نہیں چل سکتا، تو عمل اس کا اگر معتاد سے تجاوز کر جائے تو بھی اس پر ضمان آئے گا، اور یا اس کا عمل ایسا ہے جس میں معتاد اور غیر معتاد کا پتہ، تو اس عمل یہ دو قسم کے اگر عمل ہوں تو اس پر ضمان آئے گا. یہ دو عمل مراد ہیں متن میں، کون کون سے؟ ایک وہ جو معتاد سے زائد ہو، اور ایک وہ جس میں معتاد کا پتہ ہی نہ چلتا ہو، باقی معتاد اس میں داخل نہیں. اقول میں کہتا ہوں یمبغی مناسب یہ ہے ان یکون المراد بقولہ ما تلف بعملہ، کہ مناسب یہ ہے کہ ماتن کی مراد اپنے اس قول کے ساتھ جو اس نے ذکر کیا کہ ما تلف بعملہ، اس سے کیا مراد ہے؟ عملا، ایسا عمل مراد ہے جاوز فیہ القدر المعتاد، کہ جس میں تجاوز کر جائے مقدار معتاد سے تجاوز کر دے کر جائے، علامہ یاتی فی الحجام، جیسے کہ بنا جیسے کہ کس میں آئے گا، بنا بر اس کے جو حجام کے مسئلے میں آئے گا. آگے حجام بھائی، حجام کس کو کہتے تھے؟ پچھنے لگاتا تھا، ایک خاص آلے کے ذریعے خون کھینچ کر جسم سے نکالتا تھا، تو حجام کو اگر کسی نے بلوایا اور اس کی اس نے خون کھینچا، اگر معتاد طریقے سے اس نے سینگی لگائی یا خون کھینچا تو اس پر ضمان نہیں، اور اگر غیر معتاد طریقے سے سینگی لگائی اور خون کھینچا اور اس کی وجہ سے وہ شخص ہلاک ہوا تو اس پر کیا ہوگا؟ ضمان آئے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی، ہلا گیا اس کو، کوئی نقصان ہوا تو اس کا اس پر ضمان آئے گا ہمارا نا. تو معلوم ہوا حجام کے اندر متن میں بتلائیں گے کہ ایک معتاد عمل ہے ایک غیر معتاد، تو یہاں پر بھی کون سا عمل مراد ہونا چاہیے؟ معتاد ہونا چاہیے بھائی. او عملا، یا ایسا عمل، لا یعتاد فیہ المقدار المعلوم، کہ جس میں معتاد نہیں ہے کوئی معلوم مقدار، یعنی کسی معلوم مقدار کے کا پتہ نہیں کہ وہ معتاد ہے یا معتاد، کتنی معلوم مقدار معتاد ہے اور کتنی معلوم مقدار معتاد نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ دو عمل مراد. ولا یضمن بہ آدمی غرق فی السفینۃ او سقط من دابۃ بئی. بھائی صورت مسئلہ یہ بھائی، حمال نے کیا کیا، حمال کے رسی باندھی ہوئی تھی، سامان باندھا ہوا تھا اور سامان بھی اوپر پڑا ہے، آدمی بھی اوپر بیٹھا ہوا ہے، وہ رسی ٹوٹ گئی، آدمی گر پڑا اور ہلاک ہوا، تو کیا اس آدمی کا اس پر ضمان آئے گا یا ضمان نہیں؟ کہتے ہیں اس کا آدمی کا ضمان نہیں، سامان کا ضمان آئے گا، آدمی کا ضمان نہیں آئے گا. یہ اسی طرح مولانا ملاح نے کشتی کھینچی، اس کھینچنے کی وجہ سے کشتی الٹی، سامان بھی ڈوب گیا اور ایک آدمی بھی ڈوب گیا، تو کیا اس کا ضمان آئے گا یا نہیں؟ کہتے ہیں نہیں، سامان کا ضمان تو آئے گا، آدمی کا ضمان نہیں. یہ معنی ہے ولا یضمن بہ، اور ضامن نہیں ہوگا اس عمل کی وجہ سے آدمی، یعنی ایسے آدمی کا، غرق فی السفینہ، جو غرق ہو گیا ہے کس میں؟ کشتی میں. اور سقط من دابۃ، یا گرا ہے کس سے بھائی؟ جانور سے. اے آدمی غرق بسبب مد سفینت، ایک ایسا آدمی جو گر گیا، ڈوب گیا ہے کشتی کو کھینچنے کی وجہ سے، او سقط من دابت، یا گرا ہے جانور سے، بسبب شد المکاری، اس کرایہ پر دینے والے کے باندھنے کی وجہ سے، سمجھنا، یعنی اس کی رسی ٹوٹ گئی، وہ باندھنا اس سے تھا اور رسی ٹوٹ گئی. لأن الآدمی غیر مضمون بالعقد، اس لیے کہ آدمی مضمون بالعقد نہیں ہے مولانا، عقد کی وجہ سے اس کا ضمان، بھائی آدمی کا ضمان عقد کی وجہ سے نہیں آیا کرتا، بل بالجنایت، بلکہ کس کی وجہ سے آتا ہے؟ جنایت کی وجہ سے آتا ہے. صورت سمجھ میں آگئے؟ ولہذا تجب علی العاقلۃ الضمان، اور اسی وجہ سے عاقلہ پر ضمان آیا کرتا ہے. آپ نے پڑھا ہے بھائی، اس کے قبیلے والے، قوم والے بھائی،
یہ عاقلہ ہے اس کی دیت جب بھی آتی ہے، ایک آدمی سے دوسرا آدمی غلطی سے مر گیا، صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ جی مثلا بھائی آپ نے ایک وزیر کے سر پہ جوتا لگایا اور اس جوتے کی وجہ سے وہ مر گیا بھائی، کیا ہوا؟ جوتے کی وجہ سے مر گیا، تو اب بھائی یہ قتل خطاً ہے، کیونکہ آپ کا مقصد تو اسے مارنا نہیں تھا، جوتے سے اسی لیے پٹائی کر رہے تھے، آپ بھائی آپ اس کی دیت، لیکن قتل چونکہ آپ کے ہاتھوں ہوا تو آپ کو دیت دینی پڑے گی، لیکن یہ دیت آپ پر نہیں آئے گی بلکہ آپ کے پورے قبیلے پر آئے گی، اور 3 سال کی مدت میں دینی پڑے گی، 100 اونٹ اور 3 سال کے عرصے میں دینے پڑیں گے بھائی، تو یہ کوئی زیادہ ہے مولانا؟ پورے قبیلے پر آ رہی ہے اور 3 سال میں آہستہ آہستہ دیں گے، یہ تو معلوم ہوا ہر شخص سے چند روپے ہی آئیں گے بھائی، یا چند ہزار ہی، تو ایک ہزار آ جائے سال میں مولانا، تو یہ کوئی دیت زیادہ نہیں بھائی، دیکھو شریعت کا عجیب نظام ہے بھائی، یہ مانا نہیں کہ 100 اونٹ اب ایک دم دو مولانا، نہیں بھائی 3 سال میں آہستہ آہستہ، اور تو لہٰذا کہتے ہیں یہ جو آدمی کا زمان ہے یہ عقد کی وجہ سے نہیں آیا کرتا، آدمی کا زمان کس کی وجہ سے صرف آتا ہے؟ جنایت کی وجہ سے آتا ہے، اسی لیے اگر کسی کوئی جنایت ہو جائے تو اس کا زمان اس پر آتا ہے، لیکن کس پر واجب ہوتا ہے؟ اس پر نہیں بلکہ اس کے عاقلہ پر واجب ہوتا ہے، اور جبکہ یہاں پر جو زمان آ رہا ہے وہ کس کی وجہ سے ہے؟ اگر ہم فرض کر لیں یہاں بھی زمان آنا چاہیے، تو یہ زمان کس کی وجہ سے آئے گا؟ عقد کی وجہ سے، بھائی وہ رسی کس نے باندھی تھی؟ اس نے باندھی تھی، عقد ہوا ہے، رسی اس نے باندھی اور اس کے عمل کا دخل آیا اور آدمی گر گیا، تو یہاں پر اگر ہم کہیں زمان آنا چاہیے تو یہ زمان کس کی وجہ سے آئے گا؟ عقد کی وجہ سے آئے گا، کیوں؟ کیونکہ اس نے حفاظت ترک کر دی، اس کے ذمے تو تھا حفاظت بھی کرے اور اس نے حفاظت کو کیا کر دیا؟ ترک، اسی لیے تو آدمی گرا اور ہلاک ہو گیا، اگر وہ حفاظت کرتا تو آدمی گرتا اور ہلاک ہوتا نہیں، معلوم ہوا یہاں پر اگر اس پر ہم کہیں زمان آئے گا بھی تو یہ زمان آئے گا کس کی وجہ سے؟ عقد کی وجہ سے، کیونکہ عقد میں کیا تھا کہ حفاظت بھی کرو اور اس نے تو پوری طرح حفاظت نہیں کی، تو لہٰذا اس پر ترک حفظ کی وجہ سے زمان آئے گا، جبکہ عاقلہ پر حفظ عقد کی وجہ سے کوئی ضروری تھا؟ عقد اس نے کیا تھا تو اس پر تو حفظ ضروری تھا، لیکن کیا عاقلہ پر بھی حفظ اس عقد کی وجہ سے ضروری تھا؟ عاقلہ کی بھی ذمہ داری تھی کہ عقد کی وجہ سے آپ اس چیز کی کیا کرے، اس آدمی اور ایک اس سامان کی حفاظت کرے، یہ صرف اس کی اپنی ذمہ داری تھی، عاقلہ کی ذمہ داری نہیں تھی، تو لہٰذا عاقلہ پر زمان نہیں آ سکتا، تو اس پر بھی زمان نہیں والا نا، کیونکہ کیا بتلایا بھائی، آدمی کا زمان کس کی وجہ سے آیا کرتا ہے؟ جنایت کی وجہ سے آتا ہے، جب کوئی شخص جنایت کرے گا، کوئی جرم کرتا ہے، کسی کو قتل کرتا ہے وغیرہ خطان بھائی، تو اس صورت میں عاقلہ پر کیا آتا ہے؟ زمان آتا ہے، تو یہاں پر آدمی کے اندر جو زمان آتا ہے جنایت کی وجہ سے آیا، اسی لیے وہ عاقلہ پر واجب ہوتا ہے اور عاقلہ وہ دینا پڑتا ہے، عاقلہ سے مراد اس کے خاندان والے قبیلے والے ہیں مولانا، صورت سمجھ میں آئی؟ تو لہٰذا کہتے ہیں آدمی جو ہوتا ہے وہ مضمون عقد کی، اس کا وہ عقد کی وجہ سے مضمون نہیں ہوتا بلکہ جنایت کی وجہ سے مضمون ہوتا ہے، اور اسی لیے چونکہ وہ جنایت کی وجہ سے مضمون ہے تو عاقلہ پر بھی کیا ہے، اس کا زمان آتا ہے، اور عاقلہ اور قبیلے والے خاندان والے وہ ادا کرتے ہیں، وہ زمان العقود، جبکہ یہاں پر تو اگر ہم مان بھی لیں کہ یہاں پر آدمی کا کیا رہا ہے زمان، تو یہ زمان کس کی وجہ سے آئے گا؟ عقد کی وجہ سے آئے گا، لازمی بات ہے، اور جب عقد کی وجہ سے آ رہا ہے تو اس عقد کے ذمہ دار تو عاقلہ والے نہیں ہیں بھائی، سمجھ میں آیا؟ اس عقد کی وجہ سے اس کرائے پر دینے والے پر حفاظت ضروری تھی آدمی کی، گویا کہ یوں کہنا پڑے گا کہ یہ عقد کیا اس کرایہ پر دینے والے نے، اور اس عقد کی وجہ سے اس پر اس آدمی کی حفاظت کرنا ضروری تھی، لیکن اس نے حفاظت نہیں کی، لہذا اس پر کیا آنا چاہیے؟ آدمی کا زمان، یعنی کتنی دیت دینی پڑے گی، مثلا 100 اونٹ دینے پڑیں گے، اور وہ تو کس پر آتی ہے؟ تو دیت تو آیا کرتی ہے سارے عاقلہ پر، تو اور عاقلہ یہاں پر، عاقلہ پر اس آدمی کی حفاظت ضروری تھی جی، عاقلہ تو عقد کے ذمہ دار نہیں ہے، تو عقد کی وجہ سے ان پر حفاظت بھی نہیں، تو جب حفاظت تر کی تو ان پر زمان بھی نہیں، لہذا اس صورت میں زمان آئے گئی نہیں مولانا، صورت سمجھ میں آ گئے؟
کیونکہ آدمی کا زمان جنایت کی وجہ سے آتا ہے اور اسی وجہ سے وہ عاقلہ پر آیا کرتا ہے، لیکن یہاں پر اگر ایسا قول کیا جائے کہ یہاں بھی کیا آنا چاہیے زمان، تو یہ زمان کس کی وجہ سے آئے گا؟ عقد کی وجہ سے آئے گا، کیونکہ عقد کی وجہ سے اس پر حفاظت ضروری تھی، لیکن اس عقد کے ذمہ دار عاقلہ تو نہیں ہے، ان پہ ذمہ تو اس آدمی کی حفاظت ضروری نہیں تھی، لہذا ان پر نہیں آ سکتا، تو معلوم ہوا یہاں پر زمان آ ہی نہیں تھا، کیونکہ اگر آتا تو عاقلہ والوں پر آنا چاہیے تھا، اور عاقلہ پر یہاں نہیں آ سکتا تو معلوم ہوا زمان یہاں آ ہی نہیں سکتا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے وزمان العقود لا يتحمله العاقلۃ، کہ عقود کا جو زمان ہے وہ عاقلہ اس کو نہیں اٹھاتی بھائی، عاقلہ پر وہ نہیں آتا بھائی، اس کا بوجھ نہیں پڑتا. تو کہتے ہیں لأن الآدمی غیر مضمون بالعقد، اس لیے کہ آدمی وہ مضمون نہیں ہے عقد کی وجہ سے بل بالجنایت، بلکہ وہ مضمون کس کی وجہ سے ہوتا ہے؟ جنایت کی وجہ سے. ولہذا تجب علی العاقلۃ الزمان، اسی وجہ سے عاقلہ پر بھی زمان آیا کرتا ہے جنایت کی وجہ سے. وزمان العقود لا يتحمله العاقلۃ، اور جبکہ عقود کا زمان جو ہے وہ تو عاملہ برداشت نہیں کر سکتی، وہ نہیں اٹھا عاقلہ اٹھ نہیں اٹھا سکتی، کیونکہ ان پر ذمہ داری نہیں تھی، تو ذمہ داری نہیں تو ان پر زمان بھی نہیں. ولا حجام او بزاغ او فصاد لم تجاوز المعتاد، لم تجاوز المعتاد. حجام کسے کہتے ہیں بھائی؟ پچھنے لگاتا ہے، سینگی لگاتا ہے، خاص آلہ ہوتا ہے اس کے لگا کر بدن سے خون کھینچتا ہے. فصاد، فصاد، فساد بھی اسی طرح ہمارا نا بدن سے خون نکالتا ہے، لیکن یہ حجام تو آلہ لگا کر منہ سے خون کھینچتا ہے. فساد کیا کرتا ہے؟ تیز دھار کا آلہ ہوتا ہے، بلیڈ وغیرہ مثلا دیکھ لیں، اور اس کے ذریعے وہ کوئی خاص مقام ہوتا ہے وہاں پر رگ کاٹتا ہے. کیا کرتا ہے؟ رگ کاٹتا ہے. مثلا یہ ایڑی کے قریب، مولانا ایڑی کے قریب کیا ہے؟ رگ کاٹتا ہے. یہ پنڈلی سے نیچے چلے جائیں بھائی، ایڑی سے اوپر یہ جو ٹخنوں کے ساتھ باریک حصہ جو آ جاتا ہے، یہاں پر بعض کہتے ہیں یہاں پر بعض وہ رگ کاٹتے ہیں، اور بھی جسم کے حصے مثلا یہ ایک مقام ہے، یہاں پر خاص رگ ہوتی ہے اس کو کاٹتا ہے بلیڈ سے، اور پھر اس سے کافی سارا فاسد خون جسم سے نکل جاتا ہے، اور اس سے بڑا جسم کو نفع ہوتا ہے، مولانا بھی کئی بیماریوں سے شفا حاصل ہو جاتی ہے. تو اس کو کہتے ہیں فساد، فسد لگاتا ہے مولانا، رگ کاٹتا ہے. اسی طرح بزاغ ہے، بزاغ بھی اسی طرح کرتا ہے، رگ کاٹتا ہے، لیکن بزاغ وہ ہے جو جانوروں کی رگ کاٹے خاص طور پر، فساد وہ ہے جو انسانوں میں رگ کاٹتا ہے، خون فاسد نکالتا ہے. اور بزاغ کسے کہتے ہیں؟ جو جانوروں میں رگ کاٹتا ہے اور خون نکالتا ہے. اچھا اوپر کیا آیا بھائی؟ ولا یضمن بہ، کہ اجیر مشترک کیا ہے؟ ضامن نہیں ہوگا آدمی کا. اسی طرح ولا حجام، اور حجام بھی ضامن نہیں ہوگا. او بزاغ، یا جانوروں میں رگ کاٹنے والا بھی ضامن نہیں ہوگا. او فساد، یا انسانوں میں رگ کاٹنے والا وہ بھی ضامن نہیں ہوگا. جی لم تجاوز المعتاد، دیکھا نکرہ ہے مولانا، اور نکرہ کے بعد کیا رہی ہے؟ اس کے بعد فعل آ رہا ہے بھائی. بھائی دیکھو حجام، بزاق، فساد، ان کا عطف ہو رہا ہے ایک دوسرے پر، اور یہ نکرہ ہیں، اور نکرہ کے بعد فعل آ رہا ہے، اور نکرہ کے بعد فعل ہے تو اسی کیا بنتا ہے؟ صفت مولانا، صفت. تو ان سے پہلے کیا لفظ لے آئے؟ ایسا. تو ایسا حجام یا بزاق یا فساد بھی ضامن نہیں ہوگا. لم تجاوز المعتاد، جس نے معتاد سے تجاوز نہیں کیا، عادت کے موافق عمل کیا ہے، اس سے تجاوز نہیں کیا بھائی. فإن انكسر دنن فی طریق الفرات زمن الحمال، زمن الحمال، زمنا پڑھیں اس کو، زمن الحمال قیمته فی مکان حمله بلا اجر او فی موضع کسره مع حصۃ اجره. صورت مسئلہ یہ بھائی، میں نے ایک بوجھ اٹھانے والے سے کہا بھائی کہ یہ مٹکا اٹھاؤ اور اس کو فلاں مقام پر پہنچا دو. سمجھ میں آیا؟ مثلا بھائی کہاں بھائی، مارکیٹ کدھر ہے مٹکوں کی بھائی؟ یہ شالمی میں ہے. اچھا بھائی
اس شالمی میں مثلا میں نے کہا بھائی مثلا یہ مٹکا اٹھاؤ بھائی اور اس کو اب کہاں پہنچاؤ, اور شالمی سے تو وہ اٹھا رہا ہے بھائی, اس کو اٹھاؤ اور اس کو پہنچاؤ مثلا گلبرگ میں فلاں جگہ پر مٹکا پہنچانا ہے آپ نے, وہ مٹکا اس نے اٹھایا لے کر چل پڑا بھائی. اب آدھے راستے میں پہنچا تھا, اچھرے کے قریب پہنچا تھا کہ اس سے وہ مٹکا گرا اور ٹوٹ گیا, مٹکا گرا اور ٹوٹ گیا. تو اب مولانا مٹکے والے کو اختیار ہے, چاہے تو اس کو ضامن بنا دے مٹکے کی اس قیمت کا جو شالمی میں تھی, جو کہاں پر تھی, اور شالمی میں تھا یہ گھڑا مثلا 15 روپے کا, تو میں چاہوں تو اسے کیا لے لوں, 15 روپے زمان لے لوں بھائی, 15 روپے زمان گٹ مٹکے کی قیمت. اور جب میں نے وہ قیمت لگائی جو شالمی میں ہے تو اس کے عمل آیا بھائی, شالمی کے اندر جب مٹکا تھا تو اس کا عمل تھا نہیں, تو اس کا عمل نہیں, لہذا اس کو اجرت نہیں ملے گی. اور میں چاہوں تو میں مٹکے کی وہ قیمت اس سے وصول کروں جو کہاں پر تھی, جہاں مٹکا ٹوٹا ہے یعنی اچھرے میں, اور یہاں تو مثلا وہ مٹکا کتنے کا تھا, 20 روپے کا تھا, تو میں چاہوں تو اس سے پھر 20 روپے لے لوں, لیکن چونکہ اچھرے تک مٹکا آ گیا معلوم ہوا اس نے کچھ عمل بھی کر لیا, تو آپ اس عمل کی بھی اسے پھر اجرت دینی پڑے گی, کیا کرنا پڑے گی. تو لہذا آپ اس تو خلاصہ بحث یہ کہ مٹکے والے سے مٹکا ٹوٹ جائے تو چاہے تو مٹکے والے کو اختیار ہے, یا تو اس کو ضامن بنا دے مٹکے کی اس قیمت کا جو جہاں پر اس نے مٹکا اٹھایا تھا, اور اس صورت میں اس کو اجرت نہیں ملے گی, اور چاہے تو اسے ضامن بنا دے اس قیمت کا جہاں پر مٹکا ٹوٹا ہے, اور اس صورت میں پھر اس کو عمل کی اجرت بھی ملے گی. فعین کا سارا دن نن, دن نن مٹکے کو کہتے ہیں, نون مشدد ہے مولانا. فعین کا سارا دن نن, اگر مٹکا ٹوٹ گیا فی طریق الفراتی, دریائے فرات کے راستے میں. بھائی دریائے فرات کو کیوں ذکر کر دیا, کہتے ہیں ویسے ہی ذکر کیا کیونکہ مٹکے اس کے پاس بکتے تھے بھائی, عموماً بھائی زیادہ مٹکے عموماً وہاں بکا کرتے تھے, تو مسئلہ اسی طرح ذکر ہوا تو پھر اسی طرح اس کو برقرار رکھا, متون والے اسی طرح ذکر کرتے چلے جاتے ہیں. اگر کوئی مٹکا ٹوٹ گیا دریائے فرات کے راستے میں, زمن الحمال, تو ضامن بنا دے حمال کو, قیمتہ فی مکان حملہ, اس مٹکے کی اس قیمت کا جو کہاں پر تھی, اس کے اٹھانے کی جگہ کے اندر, بلا اجرین, بغیر اجرت, یعنی اجرت نہ دے اس صورت میں, او فی, یا اس کو ضامن بنا دے قیمت کا اس مقام کے اندر, کسرہ ہو جہاں پر اس نے مٹکے کو توڑا ہے, ما حصتی اجری ہی, ساتھ اجرت کے اس صورت میں یعنی اجرت کا حصہ بھی دینا پڑے گا. لئنہ لما اوجب الزمان فلہ وجہانی. اچھا بھائی یہ کیا وجہ ہے, ہم نے اسے اختیار کیوں دیا کہ جہاں مٹکا اٹھایا تھا وہاں کی آپ قیمت وصول کر سکتے ہیں اور اجرت نہیں دیں گے, یا چاہے تو جہاں مٹکا توڑا ہے وہاں کی قیمت وصول کر لیں اور پھر اسے اجرت بھی, تو دونوں کا اختیار کیوں دیا, کہتے ہیں لِأَنَّهُ لَمَّا أَوْجَبَ الزَّمَانَ, اسی کے جب اس نے واجب کر دیا زمان کو, فَلَهُ وَجْهَانِ, تو اس کی دو وجہیں ہیں, دو صورتیں ہیں, احدہما, ایک صورت یہ کہ اَن يَجْعَلَ فِعْلَهُ تَعَدِّيًا مِنَ الْإِبْتِدَاءِ, بھائی کون سی جگہ مٹکا لے کر وہ کہاں سے چلا تھا, شالمی سے, تو ہم اس پر کون سی قیمت لگا دیتے ہیں, شالمی کی قیمت ہی لگا دیتے ہیں. کیوں, کیونکہ کہتے ہیں یہ جو عمل تھا وہ تھا اٹھانا, مٹکے کا اٹھانا اور پہنچانا, اور یہ سارا ایک ہی عمل ہے, اس میں تجزی ہو سکتی ہے, یہ تو سارا ایک ہی عمل ہے, وہاں سے شروع ہوگا اور گلبرگ میں جا کر ختم ہونا تھا, تو یہ سارا ایک ہی عمل تھا اور اس عمل میں تعدی پائی گئی, تو چونکہ ایک ہی عمل ہے تو گویا یوں سمجھا گیا شروع سے ہی تعدی پائی گئی. کہاں سے تعدی پائی گئی, اور شروع کہاں پر ہو رہا تھا, شالمی سے, لہذا گویا وہیں پر تعدی پائی گئی, جب وہاں تعدی پائی گئی تو وہیں کی قیمت اس پر آ جائے گی, وہیں کی قیمت اس پر آ جائے گی. یہ معنی ہے کہ تعدیان, کہ مستاجر کیا کر دیتا ہے, بنا دیتا ہے اس کے فعل کو تعدی, کیا بناتا ہے,
کہ اس کے فعل میں جو ہے وہ تعدی ہے من الابتداء، کہاں سے؟ ابتداء سے تعدی ہے، کیونکہ فعل کی کون سا ہے؟ ایک ہی فعل ہے نا، تو اس میں کیا رہی ہے؟ تعدی. تو جب فعل ایک ہے تو یوں سمجھو گویا تعدی کہاں سے ہے؟ شروع سے پائی جا رہی، اور شروع کہاں سے ہوا تھا؟ شال میں، تو قیمت بھی وہیں، تو گویا اس کے فعل کو تعدی بنا دے گا من الابتدائی، شروع ہی سے. فإن الحمل شیء واحد، اس لیے کہ حمل کیا ہے؟ ایک ہی چیز ہے. جب اس میں تجزی نہیں تو ایک فعل ہے، تو اس میں جب تعدی آئی تو گویا شروع سے تعدی آئی، اور جو تو لہذا جہاں سے شروع ہوا وہیں کی قیمت آ جائے گی. اور یجعل الاول باذنہ ثم صار تعدیا، یا یوں سمجھا جائے گا کہ گویا کہ یہاں سے وہاں سے لے کر اچھرے تک یہ کام اجازت سے ہوا، اور جب گھڑا ٹوٹا ہے وہاں سے تعدی شروع ہوئی، اس سے پہلے تعدی نہیں تھی. تو یہاں تک عمل پورا تو اس کی اجرت بھی دیں گے، اور یہاں پر تعدی ہے تو قیمت بھی یہاں کی واجب ہوگی. صورت سمجھ میں آگئے؟ اور یجعل الاول باذنہ، یا اول حصے کو بھائی کر دے گا اپنی اس کی اپنی اجازت کے ساتھ، ثم صار تعدیا، پھر تعدی ہو جائے گی عند الکسری، گھڑا توڑنے کے وقت میں. فیختار این شاء، تو اختیار کیا کرے وہ جس کو بھی چاہے. فیختار این شاء، تو لہذا گھڑے والا مستاجر جس کو صورت کو بھی اختیار کرنا چاہے اختیار کر سکتا ہے. والاجیر الخاص، اب اجیر خاص کے بارے میں بتلا رہے ہیں. والاجیر الخاص، اجیر خاص جو ہے، یستحق الاجر، وہ اجر کا مستحق ہوتا ہے. بتسلیم نفسہ مدتہ، کہ جب وہ اپنے کس وجہ سے کہ اپنے نفس کو سپرد کرے، مدتہ اس مدت کے اندر، مدت عقد کے اندر وہ اپنے نفس کو سپرد کر دے. بھائی آپ کا ملازم ہے، آپ نے اس کو ملازم رکھا ہوا ہے، وہ ایک مہینے سے روزانہ آتا ہے، آپ اس سے کوئی کام ہی نہیں لے رہے. اب مہینے بعد آپ کہتے ہیں میں تمہیں اجرت نہیں دوں گا کیونکہ تم نے کوئی کام نہیں کیا. بھائی کام کے عوض میں اسے اجرت نہیں مل رہی، بلکہ اس کو اجرت کس بات سے مل رہی ہے؟ کہ اس نے اس مدت کے دوران اپنے نفس کو آپ کے سپرد کر دیا تھا. آپ چاہتے تو خدمت وغیرہ اس سے کام لے سکتے تھے، آپ نے خود نہیں لی، لہذا وہ اجرت کا مستحق ہوتا ہے. بتفصیل نفس ہی مدتہ ہو، جب وہ اپنے نفس کو سپرد کرے اس عقد کی مدت کے اندر. وَإِن لَمْ يَعْلَمْ، اگرچہ وہ عام کام نہ کرے. کل اجیر للخدمت سنتن، جیسے وہ ملازم جو خدمت کے لیے ہو پورا سال. او لرعی الغنم، یا بھیڑ بکریوں کو چرانے کے لیے، غنم بھیڑ بکریاں بھائی. وَيُسَمَّ اجیرَ وَحْدٍ، اجیرن واحدن، نہیں مولانا، اس کو اجیر وحد کہتے ہیں. سمجھ میں آیا؟ وَيُسَمَّ اجیرَ وَحْدٍ، وحد بمانے واحد کے ہے، یعنی اجیرَ وَاحِدٍ بھائی، اور اس کو کیا کہتے ہیں؟ اجیرِ وحد کہتے ہیں، یعنی اجیرِ واحد کہتے ہیں، یعنی ایک کا اجیر ہے، ایک آدمی کا اجیر ہے. لِأَنَّهُ لَا يَعْمَلُ لِغَيْرِهِ، اس لیے کہ وہ کسی اور کے لیے عمل نہیں کرتا. وَلَا يَظُنُ مَا تَلَفْ فِي يَدِهِ أَوْ بِعَمَلِهِ، اور ضامن نہیں ہوگا اس چیز کا جو تلف ہو جائے، ہلاک ہو جائے اس کے قہات سے، اَوْ بِعَمَلِهِ، یا اس کے عمل سے. اس کے پاس ساری چیزیں کیا ہوتی ہیں؟ امانت ہوتی ہیں. ہاں تعدی کرے گا تو پھر اس پر ضمان آئے گا. تو معلوم ہوا اجیر خاص جو ہے اس میں بالاتفاق چیزیں اس کے پاس امانت ہیں، جبکہ اجیر مشترک میں صاحبین اور امام صاحب کا اختلاف. امام صاحب کے نزدیک وہاں بھی چیزیں امانت، جبکہ صاحبین فرماتے ہیں وہاں چیزیں امانت نہیں بلکہ ضمان آئے گا. وَصَحَ تَرْدِيدُ الْعَجْرِ بِالتَّرْدِيدِ فِي خِيَاطَةِ الصَّوْبِ فَارِسِيًا أَوْ رُومِيًا، یہاں سے مولانا مطلق اجارہ کی بات کر رہے ہیں. اب اجیر خاص کی اور اجیر مشترک کی بات ختم ہوئی بھئی، سمجھ میں آیا؟ اجیر خاص کی بات اب نہیں کر رہے ہیں مولانا، پھر مطلق اجارے کی بات شروع کر رہے ہیں. وَصَحَ تَرْدِيدُ الْأَجْرِ بِالتَّرْدِيدِ فِي خِيَاطَةِ الصَّوْبِ فَارِسِيًّا أَوْ رُومِيًّا وَصِبْغِهِ بِعُصْفُرٍ بعصفر او زعفران وفي اسكان البيت عطارا او حدادا حدادا وفي حمل او في حمل الدابة الى الكوفة او واسط او في هذه الدار او هذه
اچھا واو پڑھیں بھائی واو. وفی ہذہ الدار او ہذہ وفی حمل کر بر او شعیر علیہا ویجب اجر ما وجدا. صورت مسئلہ یہ بھائی, میں نے آپ کے ساتھ میں کپڑا درزی کے پاس لے گیا اور اسے میں نے کہا بھائی اگر آپ اس کی شلوار قمیض سیئیں گے تو میں آپ کو 100 روپے دوں گا, اور اگر آپ اس کا شلوار کرتا سیئیں گے تو میں آپ کو 150 روپے دوں گا. شلوار قمیض میں کتنا تھا؟ 100 روپیہ, اور کرتا شلوار پر 150 بھائی. تو کیا ایسا کرنا صحیح ہے یا صحیح نہیں؟ کہتے ہیں ایسا کرنا صحیح ہے, اور وہ تو یہ اجارہ صحیح, اور وہ جو بھی عمل کرے گا اس کے مطابق اجرت کا مستحق ہوگا. اگر شلوار قمیض تھی تو اس کو 100 روپیہ اجرت دی جائے گی, اگر شلوار کرتا تھی تو اس کو 150 روپے اجرت دی. تو دیکھا میں نے اجرت کو بھی دائر کر دیا 150 اور 100 میں, کہ اجرت میں آپ کو 100 دوں گا یا 150, اور عمل کو بھی دائر کر دیا دو چیزوں کے اندر. یا تو عمل کیا کریں آپ, شلوار قمیض سیے یا کرتا شلوار سیے. تو دیکھو عمل بھی میں نے دائر کر دیا دو چیزوں میں سے, یہ کرو یا یہ, اور اجرت بھی دائر کر دی دو چیزوں میں کہ یہ اجرت ملے گی یا یہ, یعنی یہ کرو گے تو یہ اجرت, یہ کرو گے تو یہ اجرت ملے گی. صورت سمجھ میں؟ تو یہ صحیح ہے, ایسا کرنا صحیح ہے. لیکن تین چیزوں تک یہ صحیح ہے, تین سے زیادہ کے اندر صحیح. مثلا میں کہتا ہوں کہ اس کپڑے سے آپ نے یہ چیز بنائی تو 100 روپے اجرت, یہ چیز بنائی تو 200 روپے اجرت, یہ چیز بنائی تو 300 روپے اجرت. بس تین تک کے اندر ایسا کرنا جائز, چار کے اندر ایسا دائر کرنا تردید کرنا جائز نہیں. کہ چوتھی چیز اگر یہ چیز بنائی تو 400 دوں گا, یہ مولانا درست نہیں بھائی. قیاس کرتے ہوئے بے پر, بے کے اندر جیسے مولانا ایک آدمی دوسرے کو خیار تعین دیتا تھا بھائی, کہتا تھا بھائی میں یہ تین چار چیزیں لے جا رہا ہوں, جو مجھے سے ان میں سے پسند آئی وہ میں نے آپ سے خرید لی. وہ کہتا ہے ٹھیک ہے, وہ لے گیا مولانا اور ان میں سے پھر ایک چیز متعین کر لیتا ہے, اور جو چیز متعین کرتا ہے اس کے پیسے اس کو دینے پڑتے ہیں. مثلا تین کپڑے گھر لے گیا کہ ان میں سے میں نے ایک آپ سے خرید لیا, ایک ان دونوں ان میں سے میں نے ایک آپ سے خرید لیا. کس شرط پر؟ کہ تعین کا اختیار مجھے ہے, خیار تعین کے ساتھ. تو آپ نے پڑھا تھا یہ زیادہ سے زیادہ کتنی چیزوں میں ہو سکتا ہے؟ تین میں, کیونکہ تین کے اندر ادنا, اعلی اور متوسط تینوں قسمیں آ گئیں. لہذا چار کے اندر چونکہ حاجت نہیں تو چار میں جائز, تو بیع کے اندر جیسے تین سے زائد میں جائز نہیں تھا, اجارہ کے اندر بھی تین سے زائد کے اندر اجازت نہیں ہے. یہ مانا ہے وصح تردید الاجری, اور صحیح ہے مولانا اجرت کی تردید کرنا, یعنی اس کو دائر کرنا دو تین کے اندر, اور صحیح ہے اجرت کی تردید کرنا. بالتردید فی قیادت الثوبی, کس کے ساتھ؟ بالتردید ساتھ تردید کرنے کے, فی قیادت الثوبی کس کے اندر؟ کپڑے کی سلائی میں. اجرت کی تردید کرنا ساتھ کپڑے کی سلائی کی تردید کے, یہ صحیح ہے. فارسیان اور رومیان, یعنی کپڑے کی سلائی فارسی ہو یا رومی ہو. مثلا اگر آپ نے یہ کپڑا فارسی طرز کا سیا, ایران والوں کے طرز کا سیا, تو آپ کو اتنی اجرت, اور روم والوں کے طرز کا سیا تو اتنی اجرت. تو دیکھو سلائی میں بھی تردید کر دی اور اجرت میں بھی تردید کر دی. تو یہ مانا ہے کہ صحیح کرنا ہے اجرت کی تردید کرنا, سلائی کی فارسی یا رومی سلائی کی تردید کے ساتھ. وَصِبْغِهِ بِعُصْفُرٍ اَوْ زَعْفَرَانِ, یا میں کپڑا لے گیا رنگریز کے پاس, میں نے کہا اگر آپ نے اسے عصفر, ایک بوٹی ہے جسے رنگ رنگتے ہیں, جیسے زعفران ایک گھاس ہے مولانا, اس کے ذریعے بھی کیا کرتے ہیں؟ رنگتے ہیں چیزوں کو, سمجھ میں؟ تو اگر آپ نے اس کپڑے کو عصفر بوٹی کے ساتھ رنگا تو آپ کو میں 100 روپے دوں گا, اور اگر آپ نے زعفران کے ذریعے رنگا تو 150 روپے دوں گا. تو یہ درست ہے, یہ معنی وصبغی ہی, اور تردید کرنا مولانا بھائی کس کے ساتھ؟ صبغی ہی بعصفرین, عصفر کے ساتھ رنگنے کے ساتھ, او زعفران, یا کس کے ساتھ؟ او زعفرانہ پڑھے مولانا, یہ غیر منصرف ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ علمیت اور الف نون مزیدتان آ گئے بھائی.
وَصِبْغِهِ بِعُصْفُرٍ اور اس کو اگر عصفر کے ساتھ یا زعفران کے ساتھ رنگنے کے ساتھ بھئی وفی اسکان البیت عطارن او حدادن میں نے آپ کو مکان کا کرائے پر دیا میں نے کہا بھئی اس مکان کے اندر آگا اگر آپ عطر فروخت کرنے والے کو ٹھہرائیں گے تو آپ کو 100 روپے اجرت مہینے کی دینا پڑے گی اور اگر آپ اس کے اندر بھئی لوہار کو ٹھہرائیں گے تو آپ کو 150 روپے اجرت دینا پڑے گی تو یہ بھی صحیح ہے سارے تردید کی صورتیں مختلف آ رہی ہیں وَفِي اسْكَانِ الْبَيْتِ عَطَّارًا اَوْ حَدَّادًا اور مکان کے اندر عطار یا حداد کے ٹھہرانے میں بھی تردید صحیح ہے وَفِي حَمْلِ دَابَتِ إِلَى الْكُوفَةِ اَوْ وَاسِطٍ بھئی میں نے کہا بھئی یہ جو میرا سامان ہے اگر آپ نے کوفہ تک پہنچایا تو میں آپ کو 100 روپے اجرت دوں گا اور اگر آپ نے اس کو کہاں تک پہنچایا کوفہ سے آگے بھئی بصرہ تک پہنچایا تو میں آپ کو 200 روپے اجرت دوں گا تو یہ تردید بھی یہ معنی ہے وَفِي حَمْلِ دَابَتِ إِلَى كُوفَةٍ اَوْ وَاسِطٍ اور سامان کے لے جانے میں جانور کے سامان لے جانے میں إِلَى الْكُوفَةِ كُوفَةَ تَقْ اَوْ وَاسِطٍ یا وَاسِطَ تَقْ وَفِي هَذِهِ الدَّارِ اَوْ هَذِهِ میں نے آپ کو کہا بھئی یہ دو مکان ہیں اگر اس مکان کے اندر آپ ٹھہرو گے تو آپ کو 100 روپے اجرت دینا پڑے گی 100 روپے مہینے کا کرایہ ہوگا اور اگر اس مکان میں ٹھہرو گے تو 150 روپے مہینے کا کرایہ ہوگا تو یہ بھی صحیح ہے یعنی وَفِي هَذِهِ الدَّارِ اَوْ هَذِهِ اس مکان کے اندر یا اس مکان کے اندر ٹھہرنے کی صورت میں وَفِي حَمْلِ كُرِّ بُرِّنْ اَوْ شَعِرِنَ عَلَيْهَا میں نے کہا بھئی یہ جانور ہے اس جانور پر اگر آپ ایک کر گندم لے جاتے ہو اسلام آباد تک بھئی تو اس پر آپ کو 100 روپیہ اجرت دینا پڑے گی اور اگر آپ اس پر جو لاد کر لے جاتے ہو ایک کر بھئی تو آپ کو 50 روپے اجرت دینا پڑے گی تو یہ تردید بھی صحیح ہے وَفِي حَمْلِ كُرِّ بُرِّنْ اَوْ شَعِرِنَ عَلَيْهَا اور اس جانور پر ایک کر گندم یا ایک کر جو لادنے کے صورت میں علیہ آیالت دابتی اس جانور پر ایک کر گندم یا ایک کر جو لادنے کی صورت میں بھی وَيَجِبُ اور واجب ہوگا اَجْرُ مَا بُجِدَ اجر اس چیز کا جو پائی گئی بھئی ان میں مذکورہ چیزوں میں سے جو چیز پائی جائے گی اس کی اجرت کیا ہو جائے گی واجب ہو جائے گی مثلا میں نے کہا تھا بھئی اگر تم اس کپڑے کو فارسی سیو گے تو 100 روپیہ رومی سیو گے تو 150 تو جس قسم کی وہ سلائی کرے گا اتنی اجرت کا یا مثلا میں نے کہا تھا اس گھر کے اندر بھئی میرے اس کپڑے کو اگر آپ عصفور سے رنگو گے تو 100 روپے زعفران سے رنگو گے تو 150 تو اس نے جو عمل کیا وہ اس کو اجرت ملے گی سب میں اسی طرح ہے بھئی ایقیلہ کہا گیا مجیر سے عجیب سے کہا گیا انخطہو فارسیان فبی درہمین و انخطہو رومیان فبی درہمینی اگر تُو نے یہ کپڑا سیا فارسی طرز کا تو ایک درہم کے بدلے ہوگا و انخطہو رومیان فبی درہمینی اور اگر تُو نے اس کو رومی سیا تو پھر 2 درہموں کے بدلے و آجر تُو کا حَذِهِ دَارَ شَهْرًا اور میں نے کرائے پر دیا آپ کو یہ والا مکان یہ والا گھر ایک ماہ کے لیے بھی درہم ان کتنے کے عوض میں ایک درہم کے عوض میں اَوْحَذِهِ دَارَ یہ والا گھر شَهْرًا ایک ماہ کے لیے بھی درہم ان کتنے کے عوض میں 2 درہم کے عوض میں وَحَاكَذَا اِذَا كَانَ فِي سَلَاسَتِ اَشْيَاءَ اسی طرح کتنے میں جبکہ 3 چیزوں کے اندر ہو وَفِي أَرْبَعَةِ أَشْيَاءَ اللَّهِ اور 4 چیزوں کے اندر صحیح نہیں ہے سمجھ میں آیا بھئی مسئلہ یہ اس لئے ذکر کیا کہ بھئی یہ تردید اجرت کے اندر اور تردید عمل کے اندر صحیح ہے یا صحیح نہیں کیونکہ چیزیں مجہول ہو گئیں اجرت بھی مجہول ہو گئی عمل بھی مجہول ہو گیا میں نے کہا تھا بھئی یہ کپڑا اگر رومی طرز کا سی ہوگے تو 100 روپے دوں گا فارسی طرز کا سی ہوگے تو 150 روپے تو اجرت مجہول ہے بھی مولانا 100 تے ہوئی ہے یا 150 تے ہوئی ہے کچھ ابھی تے ہے نہیں اچھا تو سلائی کون سی وہ کرے گا رومی کرے گا یا فارسی تے ہو گیا نہیں بھئی تو عمل بھی مجہول اور اجرت بھی مجہول
لیکن کہتے ہیں اس سے کوئی خرابی لازم نہیں آتی، اس لیے کہ وہ اجرت کا مستحق عمل کی وجہ سے ہوگا، اور عمل جب پورا کرے گا، جب عمل کرے گا تو اس وقت عمل کا بھی پتہ لگ گیا اور اجرت کا بھی. جب اس نے رومی سی لیا تو عمل متعین ہوا، کون سا عمل کیا اس نے؟ رومی سلائی کی ہے، اور اجرت کا بھی پتہ لگ گیا کہ اس کے مقابلے میں جو ذکر کیا تھا مثلا 100 روپے یا 150، یہ 100 ذکر کیا تھا تو اسے کتنا مل جائے گا؟ 100 روپے. تو یہ تین میں ہے، تین سے زیادہ میں نہیں. کما فی البیع، جیسے کہ بیع کے اندر، غیر انہ یشترط خیار التعیین فی البیع دون الاجارتی، علاوہ اس کے کہ خیار تعیین کی شرط لگائی جائے گی بیع کے اندر نہ کہ اجارے کے اندر. بھائی بھائی بیع کے اندر بھی تین چیزوں کے اندر، تین چیزیں میں سے کوئی ایک میں آپ سے لے لوں گا، ایسی بیع صحیح ہے، لیکن اس میں خیار تعیین ضروری ہے. کیا ضروری ہے؟ جبکہ اجارے کے اندر خیار تعیین کی ضرورت نہیں. بھائی بیع کے اندر کیوں خیار تعیین ضروری ہے، اجارے کے اندر خیار تعیین کیوں نہیں ضروری؟ کہتے ہیں اس لیے کہ بیع کے اندر نفس عقد سے انسان بدل یا اجرت یا سمن کا مستحق ہو جاتا ہے. عقد ہوتے ہی کس کا مستحق ہوتا ہے؟ بھائی میں نے آپ کو تین کپڑے دکھائے تھے، یہ کپڑا دیکھو یہ 10 روپے والا ہے، یہ 20 روپے والا ہے، یہ 30 روپے والا ہے. آپ نے کہا میں نے ان تینوں کپڑے لے جاتا ہوں، ان میں سے میں نے ایک آپ سے خرید لیا، ان تینوں میں سے ایک میں نے آپ سے خرید لیا، لیکن خیار تعیین مجھے ہے، میں لے جاؤں گا، دیکھوں گا، جو مجھے پسند آئے گا ان میں سے لے لوں گا. بھائی آپ نے کہا، میں نے کہا مجھے قبول ہے، منظور ہے. تو دیکھو میں یہاں پر مبیع معلوم ہے یا مجہول ہے؟ پہلا کپڑا ہے، دوسرا ہے یا تیسرا ہے؟ ابھی مجہول ہے مبیع. مبیع کیا ہے؟ جب مبیع مجہول ہے تو بدل بھی مجہول، تو جھگڑا آئے گا. آئے گا جھگڑا آئے گا. تو لہٰذا اس جھگڑے سے بچنے کی ایک ہی صورت ہے کہ مشتری کو خیار تعیین دے دیا جائے. جب اسے خیار ہم نے تعیین دے دیا تو اب اس کا اختیار ہے مولانا، شرعاً جب اس کو اختیار مل گیا، تینوں میں سے جس کو مرضی پسند کر لے، تو اب جھگڑا ہوگا نہیں. بھائی اس کا اختیار تھا، جب اس کے لیے خیار تعیین ثابت ہو گیا تو اب مولانا دوسرا شخص نہیں جھگڑے گا، کیونکہ خود دوسرے نے اسے کیا کیا ہے؟ خیار تعیین دیا ہے. اگر خیار تعیین نہ ہو پھر تو کیا آئے گا؟ جھگڑا آئے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو وہاں خیار تعیین ثابت کرنا ضروری تھا، اس لیے کہ مشتری وہاں اجرت کس کی وجہ سے آتی ہے؟ وہاں پر بھائی بیع کے اندر بھائی جو سمن ہوتا ہے کس کی وجہ سے آ جاتا ہے؟ عقد کرتے ہی سمن آ جاتے ہیں، اور سمن تو ہیں سمن مجھول، کیونکہ مبیع کیا ہے؟ مجھول ہے. تو لہذا جھگڑا آئے گا. جھگڑے سے بچنے کی کیا صورت ہے؟ کہ کیا دے دیا جائے اسے؟ خیار. تو یہاں چونکہ سمن نفس عقل سے آئے ہیں، کس سے؟ نفس عقل سے آئے ہیں، اور مبیع ہے مجھول، تو جھگڑا آنے کا خطرہ، لہذا اختیار خیار تعیین دے دیا جائے گا. لیکن اجارے کے اندر وہاں خیار تعیین کی ضرورت نہیں، اس لیے کہ اگرچہ وہاں پر بھی اجرت مجہول ہے اور عمل بھی مجہول ہے، لیکن وہ اجرت کا مستحق کب ہوتا ہے؟ عقد کرتے ہی ہو جاتا ہے یا عمل کے بعد مستحق ہوتا ہے؟ عمل کے بعد اجرت کا مستحق ہوگا، اور جب عمل کر لے گا تو عمل کا بھی پتہ چل چکا، اجرت بھی معلوم ہو چکی. سمجھ میں؟ جبکہ بیع کے اندر ایسا نہیں بھائی، یہاں پتہ نہیں چل سکتا. یہاں تو عقد ہوتے اجرت کا مستحق یعنی سمن کا مستحق ہوتا ہے، اور وہ مبیع مجہول ہے، پتہ نہیں چل رہا، تو خیار تعیین دے دو تاکہ جھگڑا نہ آئے، ورنہ جھگڑا آئے گا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے بھائی، غیر علاوہ اس کے انہو یشترط خیار تعیین فی البیع دون الاجارت، خیار تعیین کی شرط لگائی جائے گی بیع کے اندر نہ کہ اجارے کے اندر. لیانا فی الاجارت تجب الاجرت بالعمل، اسے کہ اجارہ کے اندر اجرت واجب ہوتی ہے عمل کی وجہ سے. وعند العمل یتعین، اور عمل کے وقت اجرت متعین ہو جائے گی، جب وہ عمل کر لے گا تو اجرت کیا ہو جائے گی؟ متعین ہو جائے گی، کوئی جھگڑے کا خطرہ نہیں. بخلاف البائی، بخلاف بے کے. فإن الثمن یجب بنفس العقد، اس لیے کہ یہاں پر ثمن نفس عقد سے ہی آ جاتے ہیں، کس سے؟
نفس عقد سے سمن واجب ہو جاتے ہیں. والمبیع مجہول, اور حال یہ ہے کہ مبیع مجہول ہے یہاں پر بھائی اس صورت کے اندر, تو لہذا جھگڑا ختم نہیں ہوگا جب تک کہ ہم خیار تعین ثابت نہ کر دیں. وذکر فی الہدایت فی مسئلہ ذی العطار والحداد وقر البر والشعیر خلاف ابی یوسف و محمد رحمہم اللہ تعالی. اور صاحب ہدایہ نے ذکر کیا ہدایہ کے اندر کہ یہ جو مسئلہ عطار اور حداد ہے جو اوپر ذکر ہوا, عطار اور حداد والا مسئلہ, اور اسی طرح گندم اور شعیر کے کر والا, اس میں اختلاف ہے کس کا؟ امام ابو یوسف اور امام محمد رحم اللہ کا. بھئی وہ امام صاحب تو فرماتے ہیں یہ جائز, وہ فرماتے ہیں صاحبین فرماتے ہیں جائز نہیں. وفی الدابتی الى کوفت او واسط احتمال الخلاف, اور یہ جو ذکر کیا کہ جانور پر کوفہ تک لے جائے گا سامان یا واسط تک لے جائے گا, اس کے اندر اختلاف کا احتمال ہے. ہدایہ میں کیا ذکر کیا اس مسئلہ کے اندر اختلاف کا, اس لیے کہ صاحب ہدایہ نے یہ مسئلہ ذکر کیا ہے جامع صغیر کے حوالے سے. امام محمد رحمہ اللہ کی کتاب ہے جامع صغیر, وہاں سے یہ مسئلہ امام صاحب ہدایہ نقل کرتے ہیں, اور وہاں پر امام محمد نے یہ مسئلہ مطلقاً ذکر کیا ہے. یہ واسط یا کوفہ تک سامان لے جانے والا مسئلہ مطلقاً ذکر کیا ہے, یہ نہیں ذکر کیا کہ یہ امام صاحب کا قول ہے یا صاحبین کا قول ہے یا دونوں کا قول ہے, بھائی تینوں کا قول ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو احتمال آ گیا اس میں, ہو سکتا ہے امام صاحب کا تو یہ قول ہے, ہو سکتا ہے صاحبین کا بھی یہی قول ہو سکتا ہے کہ ان کا یہ قول نہ ہو, تو اختلاف کا احتمال ہے اس کے اندر. وَمَسْأَلَةِ الْخِيَاطَةِ وَالصِّبْغِ مُتَّفَقٌ عَلَيْهِمَا, اور خیاطت کا مسئلہ اور رنگنے کا مسئلہ یہ کیا ہے؟ متفقن علیہ ہے, متفقن علیہ ہے بھائی. سمجھے؟ امام صاحب کے نزدیک بھی اسی طرح ہے اور صاحبین کے نزدیک بھی. وَلَوْ رَدَّتَ فِي خِيَاطَةِ الْيَوْمِ اَوْ غَدٍ بھائی, صورت مسئلہ یہ بھائی, میں درزی کے پاس اپنا سوٹ لے گیا, میں نے درزی سے کہا اگر آپ نے آج یہ کپڑا سیا تو آپ کو ایک درہم دوں گا, اور اگر کل اس کو آپ نے سیا تو آپ کو آدھا درہم دوں گا. کتنا دوں گا؟ نصف درہم. یعنی کہ آج سیا تو 100 روپیہ دوں گا, کل سیا تو 50 روپے دوں گا. تو کہتے ہیں بھئی اس صورت کے اندر امام صاحب فرماتے ہیں اگر درزی نے آج سیا تو اس کو آج کتنا دینے کا میں نے ذکر کیا تھا, تو اسے وہ 100 روپے کا مستحق ہوگا, اور اگر اس نے کل سیا تو پھر کہتے ہیں پھر اجر مثل ملے گا. کتنا ملے گا؟ لیکن وہ اجر مثل بھائی اس 50 سے زائد نہیں ہونا چاہیے جو میں نے ذکر کیا تھا. 50 سے کم کم ہوا تو مل جائے گا, 50 سے زائد بھی ہوا تو کتنا ملے گا؟ 50 ہی ملے گا. جبکہ صاحبین فرماتے ہیں جتنا جس دن سیے گا اس کے مطابق اجرت ملے گی. آج سیا تو آج میں نے 100 روپے کا کہا تھا 100 ملے گا, کل سیا تو کل میں نے 50 روپے کا رہا تھا 50 ملیں گے. دیکھیں امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ اجارہ ہی فاسد ہے, یہ اجارہ ہی فاسد ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ امام صاحب کے صاحبین کے نزدیک بھئی جس دن سیے گا اسی دن کی اجرت ملے گی, دونوں تسمیت صحیح ہیں. جبکہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک آج سیے تو آج کی اجرت ملے گی, لیکن کل سیے تو کل کی اجرت نہیں ملے گی بلکہ اجر مثل ملے گا, لیکن وہ اجر مثل بھی کل کی اجرت سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے. اور جبکہ امام زفر فرماتے ہیں دونوں صورتوں میں اجارہ یہ اجارہ فاسد ہے, دونوں تسمیت فاسد ہیں. یہ معنی ہے وَلَا وَرَدَّدَ فِي خِيَاطِتِ الْيَوْمِ اَوْ غَدٍ, اور اگر تردید کی آج کے دن کی سلائی میں, اَوْ غَدٍ یا کل کے سلائی میں, کہ آج سیا یہ تو یوں اور یا کل سیا تو یوں. اَيْذَا قَالَ, دیکھئے خود بتلا رہے ہیں کیسے تردید کی آج اور کل میں. اَيْذَا قَالَ, اگر یوں کہا اِنْ خِتَّهُ الْيَوْمَ فَبِدِرْهَمٍ, اگر آج تُنے سیا تو درہم کے ساتھ پر ہوگا. وَإِنْ فِي غَدٍ بِنِصْفِ دِرْهَمٍ, اور کل سیا تو دو نصف درہم کے عوض میں ہوگا. فَلَهُ مَا سَمَّا إِنْ خَاتَهُ الْيَوْمَ, تو اس کے لئے مسمع ہی ہو. فَلَهُ مَا
سمیا تو اس کے لیے وہ مسمع ہی ہوگا ان خاطہ الیوم، اگر اس نے آج کے دن سیا، و اجر مثلہی اور اس کے لیے اجر مثل ہوگا ان خاطہ غدن اگر اس نے کل سیا. ھذا عند ابی حنیفہ، یہ امام صاحب کے نزدیک ہے. وعندہما صاحبین فرماتے ہیں الشرطان جائزان، دونوں شرطیں جائز ہیں جس کے مطابق سیا وہ اجرت ملے گی اسے. وعند زفر فاسدان، اور امام زفر حملہ کے نزدیک دونوں شرطیں فاسد ہیں، اس لیے دونوں شرطیں. وہ فرماتے ہیں بھئی یہ خیاطت یہاں ذکر ہوئی، کیا ذکر ہوئی؟ سلائی، اور سلائی ایک ہی چیز ہے، آج ہو یا کل ہو، ایک چیز ہے یا الگ الگ چیزیں ہیں؟ ایک ہی چیز ہیں. سمجھ میں آیا؟ تو چیز ایک ہی ذکر ہوئی، عمل ایک ہی ذکر ہوا، اور بدل دو ذکر ہو گئے. بدل کتنے ذکر ہو گئے؟ 100 یا 150، یا درہم یا نصف درہم. بھئی اس نے تو دو چیز دن بھی تو ذکر کیا، آج یا کل کا، آج اور آج یا کل کا. کہتے ہیں بھئی یہ جو دن ذکر کیے، یہ آج کے دن کو ذکر کیا جلدی کے لیے، اور کل کے دن کو ذکر کیا آسانی کے لیے، سہولت کے لیے. آج کے دن کو ذکر کس لیے کیا؟ تاکہ وہ کام جلدی کر دے. اور کل کے دن کو کیوں ذکر کیا؟ تاکہ اس کے لیے، سینے والے کے لیے، سہولت اور آسانی ہو جائے، آرام سے سی سکے. تو یہ جو دنوں کا ذکر ہے یہ جلدی یا سہولت کے لیے ہے، باقی عمل تو ایک ہی ذکر ہو رہا ہے سلائی، اور اس سلائی کے بدلے میں کیا ذکر ہو رہے ہیں؟ کتنے عوض؟ دو عوض ذکر ہو رہے ہیں. تو عمل ایک، عوض دو ذکر ہوئے، اور پتہ نہیں کون سا عوض ہے ان میں سے، تو عوض مجھول ہو گیا. عوض کیا ہو گیا؟ مجھول ہو گیا. لہذا یہ اجارہ کیا ہوا؟ فاسد ہوا. وَعِنْدَ زُفَرَ رَحْمَ اللَّهَ فَاسِدَانِ، یہ دونوں شرطیں فاسد ہیں. لِأَنَّ ذِكْرَ الْيَوْمِ لِلتَّعْجِيلِ، اس لیے کہ آج کے دن کا جو ذکر ہے وہ تعجیل جلدی کرنے کے لیے ہے. وَذِكْرَ الْغَدِ لِلتَّرْفِيَتِ، اور کل کا ذکر جو ہے وہ ترفیہ سہولت کے لیے ہے، آسانی کے لیے ہے. لَا لِلتَّوْقِيتِ، یہ وقت متعین کرنے کے لیے نہیں ہے یہ دونوں بھئی. فَيَجْتَمِعُ بھئی فی کل یوم تسمیتان، تو دونوں دنوں کے اندر دو تسمیہ اکٹھے ہو گئے بھائی، دونوں دنوں میں دو تسمیہ اکٹھے ہو گئے. وہی عمل ہے، دو تسمیہ ہیں. آج سیا تو 100 روپے دوں گا یا 50 روپے دوں گا، کل سیا تو 100 روپے دوں گا یا 50 روپے دوں گا. سورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ لہما صاحبین کی دلیل یہ ہے کہ ان کل واحد منہما مقصود، کہ ان دونوں میں سے ہر چیز مقصود ہے، یعنی تعجیل و تاخیر. تعجیل بھی مقصود ہے اور تاخیر بھی، تعجیل بھی مقصود ہوتی ہے، تاخیر بھی مقصود ہوتی ہے. تعجیل مقصود ہوئی، آج کے دن کام کیا، تو معلوم ہوا مقصود کیا ہے؟ بھئی درزی نے آج سیا، یہ دونوں چیزیں مقصود بن جاتی ہیں. آج سیا تو معلوم ہوا درزی کا مقصد کیا ہے؟ جلدی کرنا. اگر کل سیا تو درزی کا مقصد کیا ہے؟ تاخیر کرنا. صورت سمجھ میں؟ تو جب یہ دونوں مقصودی چیزیں ہو گئیں تو یہ دو انواع کی طرح ہو گئیں. کس کی طرح ہو گئیں؟ دو انواع کی طرح. جیسے پیچھے گزرا تھا دو انواع کے اندر مولانا تردید صحیح تھی. مثلا دو انواع کیا تھی؟ مثلا اگر تُو نے رومی ترس کا سیا تو 100 روپے، فارسی ترس کا سیا تو 100. تو وہاں دیکھو دو انواع کے اندر تردید صحیح تھی، تو یہاں پر بھی تعجیل اور تاخیر دونوں مقصود ہوئیں، تو یہ دو انواع کی طرح ہو گئیں، اور دو انواع میں تردید صحیح تھی، تو ان دونوں میں تردید، ان میں بھی تردید صحیح ہے. تو کہتے ہیں اَنَّ كُلَّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا مَقْصُودٌ، صاحبین فرماتے ہیں کہ تعجیل اور تاخیر دونوں میں سے ہر ایک مقصود ہوتی ہے، مقصود بن جائے گی. فَصَارَتْ اخْتِلَافِ النَّوْعَيْنِ، تو یہ دونوں کس کی طرح ہوئے؟ دو انواع کے اختلاف کی طرح ہوئے، جیسے پیچھے گزرا تھا اور وہ جائز تھی تردید، تو یہ تردید بھی جائز ہے. وَلَهُ امام صاحب کی دلیل یہ ہے کہ اَنَّ ذِكْرَ الْيَوْمِ لَيْسَ لِلتَّوْقِيتِ، آج کا دن جو ذکر کیا کہنے والے نے، یہ وقت متعین کرنے کے لیے نہیں ہے. لِأَنَّ اجْتِمَاعَ الْوَقْتِ وَالْعَمَلِ مُفْسِدٌ، بھئی اس نے کیا ذکر کیا؟ بھئی وہ آپ نے مسئلہ نہیں پڑھا تھا بھئی، کہ ایک شخص نے دوسرے کو اجرت پر رکھا کہ 10 من آٹے کی روٹیاں بناؤ آج کے دن کے اندر. تو وہاں آپ نے پڑھا تھا بھئی کہ امام صاحب کے نزدیک یہ اجارہ فاسد ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہاں دو چیزیں ذکر ہیں، ایک عمل ذکر ہے، ایک زمانہ ذکر ہے، وقت ذکر ہے بھئی. تو عمل بھی معقود علیہ بننے کی صلاحیت رکھتا ہے، وقت بھی معقود علیہ بننے کی صلاحیت رکھتا ہے. تو پتہ نہیں معقود علیہ کیا ہے یہاں پر، وقت ہے یا
عمل ہے تو ماخوذ علیہ مجہول ہوا، جب ماخوذ علیہ مجہول ہو تو اجارہ کیا ہو جاتا ہے؟ فاسد ہو جاتا ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اچھا، تو یہاں پر بھی یوم کا ذکر ہے. اب اس یوم کو ہم وقت کے لیے نہیں بنا سکتے بھائی، وقت متعین کرنے کے لیے، وقت مقرر کرنے کے لیے نہیں بنا سکتے، اس لیے کہ اگر ہم یوم کو بھی وقت کے لیے بنا مقرر کرنے کے لیے بنا لیں تو عمل بھی آ گیا اور یوم بھی آ گیا. عمل اور وقت دونوں میں سے ماخوذ علیہ کیا ہے؟ وہ مجہول ہو جائے گا، تو اجارہ کیا ہو جائے گا؟ فاسد. تو لہذا یوم کو توقیت کے لیے نہیں بنائیں گے، بلکہ یوم کو تعجیل کے لیے بنا دیں گے. کس کے لیے؟ تعجیل کے لیے بھائی، کہ یہ وقت وہ صرف جلدی کے لیے ذکر کر رہا ہے، اس کے ساتھ مقید نہیں کر رہا بھائی. اور امام صاحب کی دلیل یہ ہے کہ ان ذکر الیوم لیس للتوقیتی، کہ جو یوم کا ذکر ہے یہ وقت کی قید لگانے کے لیے نہیں ہے. لأن اجتماع الوقت والعمل مفسد، اس لیے کہ وقت اور عمل دونوں کا اجتماع یہ کیا ہے؟ اجارے کو فاسد کر دینے والا ہے. کما مر رہا، جیسے کہ گزر گیا. بس ذکر ہو للتعجیل، بلکہ یوم کا ذکر تو کس لیے ہے؟ صرف جلدی کے لیے، یعنی جو کہ جلدی سیدھے. وذکر الغد للتعلیق، اور کل کا ذکر وہ تعلیق کے لیے ہے. کل کا ذکر کس لیے ہے؟ اگر کل سیا تو نے فیجمعو فی الغد تسمیتان بھائی، تو غد کے اندر آنے والے دن کے دو تسمیہ اکٹھے ہو گئے. کیا ہو گئے؟ دو تسمیہ اکٹھے ہو گئے. آج کے دن میں تو دو تسمیہ اکٹھے نہیں ہوئے، ہاں کل کے دن میں کیا ہو گئے؟ دو تسمیہ اکٹھے ہو گئے. تو آج کے دن میں اجارہ صحیح، کل کے دن میں اجارہ صحیح نہیں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو تعلیق یوم میں آئی یا غد میں آئی بھائی؟ غد میں. تو غد کے اندر بھائی تعلیق آ گئی، اور کتنے بدل ذکر ہوئے تھے عبارت میں؟ دو بدل. اگر آج سیا تو 100، کل سیا تو 150، کل سیا تو صرف 50 بھائی. تو دو چیزیں ذکر ہوئیں، تو ان میں سے جو یوم کا ذکر ہے وہ صرف کس لیے ہے؟ وہ وقت کے لیے نہیں ہے بلکہ تعجیل کے لیے ہے. تو آج کے دن میں دو تسمیہ اکٹھے نہیں ہوئے، لیکن کل کے دن میں دو تسمیہ اکٹھے ہو گئے، اور جب دو تسمیہ اکٹھے ہوئے تو وہاں پر اجارہ فاسد، اور جب اجارہ فاسد ہو جائے تو وہاں کیا دیا جاتا ہے؟ اجر مثل دیا جاتا ہے، اور وہ اجر مثل مسمع پر زائد نہیں ہوتا. یہ مانا ہے ذکر الغد للتعلیق، اور کل کا ذکر جو ہے وہ تعلیق کے لیے ہے. فیجمع فی الغد تسمیتانی، تو جمع ہو گئے کل کے دن کے اندر دو تسمیے جی، تو اجارہ فاسد ہوا تو وہاں اجر مثل دیا جائے گا. ولا یجاوز به المسمى، اور تجاوز نہیں کیا جائے گا اس کے ساتھ مسمى پر، جو کل کا دن میں، کل کے دن کیا آ جائے گا؟ اجر مثل آئے گا، اور اجر مثل کے ساتھ تجاوز مسمى پر یعنی مقررہ یعنی 50 روپے پر تجاوز نہیں کیا جائے گا. اچھا، اے اجر المثل ان کان زائدا علی نصف درہم لا یجب زیادتہ، یعنی اجر مثل اگر وہ زائد ہوا کس پر بھائی؟ بھائی میں نے کہا تھا اگر آج سیا تو 1 درہم دوں گا، کل سیا تو نصف درہم دوں گا. اب کل کے دن میں کیا آئے گا اگر سیا؟ اجر مثل آئے گا. اجر مثل کہتے ہیں اگر نصف درہم سے زائد ہوا تو زیادتی واجب نہیں ہوگی، بلکہ صرف کتنا دینا پڑے گا؟ یہی بات کریں کہ اجر المثل ان کان زائدا علی نصف درہم، اجر مثل اگر وہ زائد ہوا نصف درہم پر، لا یجب زیادتہ، تو زیادت واجب نہیں ہوگی. اور پھر جامع صغیر، جامع صغیر کے اندر یہ مسئلہ ہے کہ لا یزاد علی درہم ولا ینقص عن نصف درہم بھائی، کہ زائد نہیں کیا جائے گا 1 درہم پر، اور کم نہیں کیا جائے گا نصف درہم سے، نصف درہم سے. اچھا، کہتے ہیں بھائی جامع صغیر کے اندر ہے کہ اجر مثل دیا جائے گا، لیکن وہ اجر مثل اس نے بھائی کتنی اجرتیں ذکر کی تھیں؟ دو، ایک نصف درہم اور ایک درہم. تو لہذا جو اجرت دی جائے وہ نصف درہم، اجر جو اجر مثل دیا جائے وہ نصف درہم سے کم نہیں ہونا چاہیے اور 1 درہم سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے. تو کہتے ہیں جامع صغیر میں لا یزاد علی درہم، کہ وہ اجر مثل زائد نہیں ہونا چاہیے درہم پر، ولا ینقص عن نصف درہم، اور وہ کام نہ کیا جائے نصف درہم سے.
لیکن صحیح اول اول، لیکن صحیح قول پہلا ہی ہے کہ نصف درہم سے زائدہ نہیں دیا جائے گا، لیان المسمہ فی الغد نصف درہم، اس لیے کہ مسمہ مقررہ جو کل کے اندر ہے وہ نصف درہم ہے، وفی الاجارت الفاسدتی اجر المثل لا یزاد علی المسمہ، اور اجارہ فاسدہ کے اندر اجر مثل اس کو زائد نہیں کیا جاتا، کس پر؟ مسمہ پر. وَإِنْ خَاتَهُ فِي الْيَوْمِ الثَّالِثِ، اور اگر اس نے بھئی تیسرے دن میں سیا تو کہتے ہیں فَاجْرُ الْمِثْلِ لَا يُزَادُ عَلَى نِصْفِ دِرْحَمٍ، پھر بھی اجر مثل نصف درہم سے زائد، جب دوسرے دن کے اندر نصف درہم سے زائد نہیں مل رہا اجر مثل، تو تیسرے دن میں بطریق اولا نصف درہم سے زائد نہیں ملے گا. چلیے مولانا، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.